अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, वेलकम टू माय चैनल। नॉवल का नाम है महकती रफ़ाकतें। गो टू हेल विथ हर। वो रोते रोते भर कर बोली, मैं इसे मार डालूंगी। इसकी हिचकियां बन गई थी। बाय गॉड, आई विल किल हिम। चंदा सरानी, ऐसे नहीं कहते। अपिया ने इसकी नेज़ बहाती बेतहाशा हसीन आंखों को आंचल से साफ करते हुए बड़े प्रेम से कहा था, है एक तो अपिया, ये हमारे रिलेटिव्स बिल्कुल भी सोशलाइज्ड नहीं हैं। तुम क्यों उनकी बातों पर गौर करती है? वो तो हैं ही निरा खपती दीवाना, बिन माँ का बच्चा है ना। बिन माँ का बच्चा? सहर ने अपनी नन्ही सी नाक सुकर कर दरस लहजे में किरण अपिया से पूछा था। किरण अपिया, ये पाकिस्तान में ही है पसमानदा गलीज जहनियत के लोग, जिनके दिमाग इतने तकियानूसियत का शिकार हो चुके हैं कि ये मजीद सोचने और हाई सोसाइटी में मदद करने की सोच भी नहीं सकते। इनकी तंग नजरी इन्हें हर मैदान में जलील ख्वार कर डालेगी। शहर के लहजे में जहर भरा हुआ था। ठीक है गुड़िया, लेकिन पाकिस्तान में भी ऐसे लोग हैं जो वेल एजुकेटेड और सोशलाइज्ड हैं, लेकिन बच्चे एंट्री के दूसरे लोगों के साथ दोष बदोश खड़े होने के काबिल हैं, जिनके आइडियल, मेरा मतलब है अबाउट लाइफ, बहुत ऊंचे और बुलंद हैं। बहरहाल किरण अपिया, कुछ भी हो, सारा आपी का वो फुलिश कज़न मुझे बहुत बुरा लगा है। इसने बिला सोचे समझे बहुत बुरा भला कहा है। तो एक शहर, इसे ज़रूर कोई गलत फहमी हुई होगी, वरना वो इतनी बड़ी गलत फहमी का शिकार ना होता। किरण ने इसे समझाते हुए कहा था, लेकिन वो कुछ सुनने को तैयार ही ना थी। इसकी यही जिद थी कि वो इसे सबक सिखाकर दम लेगी। ठीक है, तुम्हारे जी में जो आए वही करो, किरण ने तंग आकर कहा था। मैं जानूँ और मेरा काम, शहर ने बड़े सुकून से आंखें मूंद कर कहा था। इसके चेहरे पर बड़ा सुकून फैला हुआ था। बच्चों को अब पता चलेगा कि इतनी बड़ी बकवास का रिजल्ट क्या होता है। शहर ने दिल ही दिल में एक प्लान बनाते हुए कहा था। आए बड़े, वो मुँह ही मुँह में बोली थी। किरण इसके दम बदलते नकोश देख रही थी। वो डर रही थी कि न जाने वो कौन सा कदम उठाए। सायरा के कज़न ने गलत फहमी की बना पर इस लाल मिर्च को छेड़ तो दिया था, पर अब इसके गुस्सीले मिजाज से कोई बात ना था कि इसका बुरा हशर करे। बहरहाल वो बुद्धू खुद जाने जिससे इतना बड़ा खतरा मोल लिया था। किरण ने कॉफी का कप उठाकर हल्के हल्के सिप लेते हुए सोचा। उस रख के शॉपिंग बैग में से उन सिलाइयाँ निकाल कर नेटिंग करने लगी थी। गुलाबी लेस लगी मैक्सी में वो जदीद तर्ज़े बनाए बाल बनाए और कतरे मेकअप के साथ बहुत मॉडर्न और हसीन लग रही थी। सारा आपी के भाई वकार की शादी थी, पर चूंकि इनका चचाजाद थी, लिहाजा पूरी फैमिली मदऊ थी। निसार साहब शहर के वालिद एक कामयाब बिजनेसमैन थे। अपने वालिदैन की कोई इकलौती औलाद थे। फिर इनकी अपनी औलाद 3 बच्चों पर मुश्तमिल थी, किरण, शहर और परवेज़ ने एमए किया था, जबकि किरण बीए के बाद तक घर बैठ गई थी। परवेज़ ने भी एमए मुआशियात किया था और अब अपने वालिद के साथ बिजनेस में हाथ बटा रहा था। वकार भाई की आज मेहंदी थी और इन्हें लड़की वालों के यहाँ मेहंदी लेकर जाना था। सारा वगैरह ने खासतौर पर शहर से कहा था, वहीं बाली हो गई क्योंकि वो अच्छा रक्स कर लेती थी। फिर वो बेबाक भी थी, खुशगलू और खुश शक्ल भी थी, लिहाजा वो लड़की वालों को ज़रूर मात देगी। इसीलिए इसी मौके की मुनासबत से इसने रकासा का लिबास पहन लिया था। तैयारी भी बहुत की थी। मोमबत्तियाँ जलाकर वो मेहंदी को बड़े दिलकश अंदाज में थालियों में सजाकर वो रात के 10 बजे कर्नल बशीर की कोठी पर पहुंचे थे। वहां पर भी दिन का समा था। रंगीन रोशनाई और रोशनियां जलमिला रही थी। कोठी के वसीह लॉन में मेहंदी की रस्म अदा होने थी। बहुत सी शौक लड़कियां नोक पलक से दुरुस्त मेकअप और गहरे रंग के मलबूसात में मलबूस अजीब दिलकश समा पेश कर रही थी। फिर लड़के थे जो मौसम और महफिल की मुनासबत से खूबसूरत लिबासों में मलबूस मखलूत महफिल का लुत्फ उठा रहे थे। इन्हीं में उसामा था, पुरवकार और मर्दाना वजाहत का मुंह बोलता शाहीकार, इंतहाई ग्रेसफुल और संजीदा से उसामा, जिनकी वालदा बचपन में वफात पा गई थी। इनके वालिद काटन फैक्ट्री और चमड़ा फैक्ट्री के मालिक थे और इनके इकलौते वारिस उसामा मुमताज़ थे। इनकी अपनी भी फैक्ट्रीज के अलावा दूसरी सरगर्मियाँ थी जो बहुत कम अशखास पर आश्कार थी। रस्म अदा होने लगी तो वो वकार के साथ बैठे थे। दोनों जानिब पर गोया नाचने और गुलकारी का मुकाबला था। अचानक एक आवाज़ और रक्स ने सबकी तवज्जो अपनी तरफ कर ली थी। ये बरक थी। यहाँ हुस्न का शाहीकार उसामा मुमताज़ के अलावा भी बहुत से लोगों की निगाहें थम सी गई थी। ये शहर अपने ताबनाक हुस्न, हसीन आवाज़ और बेहतरीन रक्स के साथ बेबाकाना अंदाज में वजदानी रक्स पेश कर रही थी। इसका हर कदम जच रहा था। बरक थी, खुशबू थी, यह शरारा जिसने उसामा का दिल जला कर रख दिया था। जब रक्स खत्म हुआ तो देर तक तालियां गूंजती रही थी। वो सुर्ख चेहरे के साथ पहली नशिस्त पर बैठ गई थी। लड़की वाले इस आखिरी आइटम से हार गए थे। सारापी के घर वालों ने तो नौशाबा की मेहंदी लगाई और रात के जब वापसी होने लगी तो लॉन क्रॉस करते ही सहट हटक कर रुक गई थी। सामा अपने बुलंद कद कामत और ग्रेसफुल पर्सनैलिटी समेत खड़ा हुआ था। सुने मोहतरमा लहजा
तनसो था। वो सर उठाकर देखने लगी। कितने पैसे दिए हैं सारा फैमिली ने? कौन से इलाके, किस एरिया में तुम्हारा रक्स खाना है ताकि अपनी शादी पर तुम्हें बुला सकूं? कितना रेट है? आवाज़ भी अच्छी है और फिर रक्स भी महाराना है। उसामा की बातें सुनकर सहर का दिमाग भग से उड़ गया था। क्या बकवास कर रहे हो मिस्टर? ज़बान संभाल कर बात करो। मैं कोई पेशा वराना रक्साना नहीं हूँ, रक्सा नहीं हूँ। तुम्हारी ज़रूरत कैसे हुई मेरे बारे में गलीज़ अंदाज़ा लगाने की? मैं निसार सेठ की बेटी हूँ। तुम जैसे अमीरज़ादे मेरी पाँव की ठोकर में रहते हैं। वो सुर्ख चेहरा लिए वहाँ से चली गई तो उसामा चुपचाप खड़े रहे। अलबत्ता इनके चेहरे पर मायने खैज मुस्कुराहट ज़रूर थी। तस्हीक भरी मजाक उड़ाती मुस्कान। आज आर्ट गैलरी में खासा हंगामा था। एक बड़े फनकार की तस्वीर की नुमाइश वसी और अजीज पैमाने पर होना थी। भांत भांत की शक्लें आर्ट गैलरी में नजर आ रही थी। ऐसी ही हलचल की शौकीन सहर अपनी दोस्त रक्षी के हमरा एक प्यारी सी तस्वीर के सामने खड़ी तरीफी निगाहों से तक रही थी। इसकी निगाहों में शौक और इंतजार का आलम था। वो मुसव्वर जिसकी तस्वीर वो निगाहों के रास्ते दिल में उतार रही थी, से भी कुछ देर के बाद आना था। साहबजादा फ़ारूक अहमद, जिसकी वजाहत के साथ साथ बेतहाशा दौलत भी बाइसे तवज्जो थी, जिसकी हशमत और दौलत के सबब न जाने कितनी लड़कियां इसके गिर्द परवानों की तरह मंडलाती थी, जिसकी हंसे लताफत की बेहतरीन मिसालें शायरी, मुसव्वरी और एक अदबी पर्चा कहकशा था। इसकी तजाहिल आरफाना रोश से कितनी ही लड़कियां इसकी जीस्त में दबे कदमों आई और बदहवासी के आलम में खारिज होगी। वह संगे दिल है, सख्त करख्त मिजाज है। इसकी आदत कते होश मंदाना ना था। इसके सर में कनात समाया था। वो खुद परस्त है, लड़कियों से नजात क्यों एलर्जिक है। ये सब वो बातें थी जिनसे शहर की समात आशना थी। वो मुश्किल पसंद लड़की थी, लिहाजा वही खुद पसंद उलझा शख्स बिन देखे ही इसकी शहर से भी करीब सिमट आया था। वो बड़े गैर महसूस तरीके से और अनजाने में ही इसकी तहरीरों, तस्वीरों और कालमों से मुतासिर हो चुकी थी। इसका तख़ील इतना अछूता मुनफरिद होता कि सहर अक्सर कहकशा की में ख़त डालती, बेतहाशा तारीफ़ व तौसीफ़ करती और आखिर में इससे मिलने की ख्वाहिश का इजहार करती। जवाब में कहकशा वालों की जानिब से गुलाबी कलर के सादा लेटर पैड पर फ़ारूक अहमद का साइन शुदा जवाब होता। रस्मी चंद जुमले होते और आदम बेजारी फुर्सत न मिलने के बहाने वो ये लेटर घंटों निगाहों के रूबरू किए बैठी रहती थी। और आज तो उसे कभी उम्मीद थी कि इस सितंबर से इसकी मुलाकात ज़रूर होगी। कम से कम ख्वाबों को सरापा तो मिल जाएगा ना। बहुत वक्त गुजर गया था मगर मौसूफ का कोई अता पता ना था। इसकी दोस्त रक्षी तो अब ज़बरदस्त बोर हो चुकी थी। यार सहर, अब फ़ारूक अहमद ना आएगा, तुम चलने की ठानो। कितने लोग जा चुके हैं, कोई तस्वीर खरीदनी हो तो खरीद लो। ये बड़े लोग यूं ही दूसरों को परेशान करते रहते हैं। और डियर, चंद मिनट मजीद, हो सकता है आ ही जाए। इसके लहजे में इंतज़ार दीद की तरफ थी। रक्षी बेचैनी से पहलू बदलती रही थी। काफ़ी वक्त गुजर के आखिर तंग आकर वो बोली, चल दे। उन्होंने चंद तस्वीर बुक करवाई थी। कीमत अदा करके वो आर्ट कौंसल से बाहर निकला। शहर बेहद मायूस थी। अब इतना भी अफसोस ना करो, ये फनकार टाइप लोग बड़े ही मूडी होते हैं। इन लोगों को अपनी दीद के इश्तियाक में मुब्तला करने का क्रेज़ होता है। दोनों बातें करते अपनी कार की जानिब आ गई थी। कार की पिछली सीट पर पैक शुदा तस्वीर रखकर सहर ने कार स्टार्ट कर दी। आसमान बिल्कुल साफ था, धूप चमक रही थी, लेकिन चूँकि नवंबर का महीना था इसलिए मौसम अच्छा लग रहा था। आज शाम को सहर की इंतहाई क्लोज फ्रेंड रीता अमीर अहमद की बर्थडे थी। वो अकेली ही कार लेकर शॉपिंग के लिए निकल गई थी। इसने एक बड़े से शॉपिंग प्लाजा के सामने कार रोक दी। लॉक करके वो काउंटर की जानिब बढ़ गई थी। खूबसूरत साड़ियाँ देखती रही और फिर 2 साड़ियाँ इसे पसंद आ गई। इसने कीमत अदा की और साड़ियाँ पैक करवाती पलट ही थी कि सामा मुमताज़ पर नजर पड़ी थी। वो भी शायद शॉपिंग करने के लिए आए थे। सहर के दिल में गुबार सा उठा था। इसका जी चाहे काश कोई जवाज बन जाए और वो अपनी तौहीन का बदला ले। अचानक उसामा की निगाह सब्ज काटन के दिल का सूट में मलबूस सहर पर पड़ी। वो आज भी क़यामत थी, सरापा आफत, लेकिन वो हैरान रह गई। इस रोज़ की मॉडर्न लड़की के मुकाबले में ये सादा सी काटन सूट में मलबूस किसी किस्म के मेकअप से बेनियाज लड़की वाकई सहर ही है ना। दिल धक धक करके रह गया था। वो इंतहाई बेनियाजी से एक अचरती निगाह इस पर डालकर बाहर निकल गई थी। उन्होंने भी शॉपिंग का प्रोग्राम मुलतवी कर दिया और तेज़ी से बाहर की जानिब लिपके थे। वो अपनी ग्रीन करोला का फ्रंट डोर खोलकर कार में बैठ चुकी थी कि अचानक वो हैरान रह गई। वो उसामा मुमताज़ ही थे। इसके कार का दरवाज़ा पकड़े चंद लम्हों के लिए डिस्टर्ब करने पर माजरत ख्वाह थे। मिस सहर, प्लीज़ आपसे चंद बातें करना है, चंद मिनट देंगी? इंतहाई सुलझा हुआ शाइस्ता सा लहजा था। वो कुछ परेशान होगी फिर हौले से दरश्त लहजे में भुगोया हुई थी। मजीद इल्ज़ाम लगाने हैं मिस्टर, कोई कसर बाकी रह गई है? मिस सहर, गलत फहमी का शिकार ना हो, ज़रा सामने वाले होटल में बैठते हैं, एक कप चाय नोश कीजिएगा। आपसे बहुत ज़रूरी काम है। लेकिन मिस्टर, मैं किसी अरे गहरे नत्थु खैरे के साथ चाय नहीं पिया करती। वो
توہین پر توہین کیے جا رہی تھی، لیکن یہاں تو معاملہ ایسا تھا کہ وہ چپ تھے کیونکہ وہ اس کی بہت انسلٹ کر چکے تھے جس کی انہیں تلافی کرنا تھی۔ خیر آپ حق بجا ہیں، لیکن میں معذرت خواہ ہوں اپنے اس رویے پر۔ دراصل غلط فہمی کی بنا پر ایسا ہوا تھا، لیکن میں سحر آپ کو ایک نصیحت ضرور کروں گا۔ ماڈرن سوسائٹی ہو یا کوئی مجبوری، خواتین کو شرم و حیا کا دامن تھامے رہنا چاہیے، ورنہ نہ جانے کتنی غلیظ نگاہیں اس کے تعاقب میں رقصہ رہتی ہیں۔ حیا کے بغیر عورت ایسا خوشنما پھول ہے جس میں مہک نہیں ہوتی۔ تنہائی میں میری بات پر ضرور غور کیجیے گا۔ وہ آہستگی سے مڑے اور شاپنگ پلازا میں داخل ہو گئے۔ وہ ساکت و جامد بیٹھی رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ کار سٹارٹ کر رہی تھی، لیکن اب وہ ساتھ ساتھ کچھ سوچ رہی تھی۔ اسامہ ممتاز کی باتیں اس کے دل پر چوٹ بن کر لگی تھی۔ کیا واقعی میں شرم و حیا کا دامن چھوڑ کر بے حیائی پر اتر آئی تھی؟ اسے اپنا چنا لباس اور ڈھیروں مردوں کی پرشوق نگاہیں یاد آئی تھی اور چند لمحوں میں پسینے میں ڈوب سی گئی تھی۔ بہت مشکل سے وہ کوٹھی تک پہنچی تھی۔ بعض اوقات بڑے سے بڑا حادثہ اپنے اثرات مرتب کیے بغیر گزر جاتا ہے اور ماضی کا حصہ بن جاتا ہے، اور کئی مرتبہ کسی کی چھوٹی سی بات وہ کام کر جاتی ہے جو ڈھیروں لوگ مل کر بھی انجام نہیں دے سکتے۔ اسامہ ممتاز کی ایک چھوٹی سی بات پر اس طرح اثر چھوڑ گئی تھی کہ وہ سر تا پیر ایک نئے قلب میں ڈھل چکی تھی۔ بے جا نمود و نمائش اور حد سے بڑا ہوا فیشن جو سراسر عریائی کا مظہر تھا وہ ترک کر چکی تھی۔ لڑکیوں کے بارے میں ایک قسم کی باتیں ستم یہ ہوا کہ شہزاد سیٹھ کلیم اللہ کا بیٹا اپنے دوست رضالی سے کہہ رہا تھا، یار دیکھو تو ان کلیوں کو دل چاہتا ہے اپنے کالر کی زینت بنا لوں، لیکن یار سیٹھ نثار کی بیٹی سحر کی تو باتیں نرالی ہے، رقص کرتی ہے تو وقت کی رفتار رک جاتی ہے، گاتی ہے تو ہوائیں بھی تھم جاتی ہیں، جی چاہتا ہے اس ظالم کو چند دنوں کے لیے۔ وہ ایک بڑا بےہودہ فکرہ تھا۔ رضا کہنے لگا تو شادی کر لو نا۔ توبہ یار، ایسی لڑکیاں شادی کے قابل کہاں ہوتی ہیں؟ گھر کی زینت تو میں کسی پاک لڑکی کو بناؤں گا۔ سحر سے مزید نہ سنا۔ کیا الہی، کیا واقعی میرا جرم اتنا بڑا ہے؟ وہ اپنا سر تھامے باہر آ گئی تھی۔ ریتا سے بھی اجازت نہ لی اور پارٹی کے اختتام کا انتظار کیا تھا۔ گاڑی سٹارٹ کر کے اس نے بہت مشکل سے ڈرائیور کی بار گاڑی لہرا رہی تھی۔ خدا کا کرم تھا کہ وہ بغیر کسی حادثے کے گھر پہنچ گئی تھی۔ اپنے نرم و گرم بستر پر گر کر پوری رات آنسو بہاتی رہی تھی۔ اسامہ ممتاز اپنے خوبصورت بیڈ روم میں نرم فوم کے بیڈ پر دراز کچھ سوچ رہے تھے۔ اس کی مردانہ گلزار انگلیوں میں قیمتی سگریٹ سلگ رہا تھا جس کی راکھ وہ کبھی کبھی قریب ٹیبل پر رکھی ایش ٹرے میں جھاڑ دیتے۔ وہ بے حد مضطرب تھے۔ ان کی نگاہوں تلے کھلی کلیوں کا خمار تھا۔ گلاب جیسی صورت تھرک رہی تھی جو چند روز میں ہی ان کی رگ و جان کے بہت قریب سمٹ آئی تھی۔ وہ انہیں بڑی اپنی سی لگی تھی، بس اس کے انتخاب میں ایک ہی خامی تھی جس کو ختم کرنے کا عزم کر چکے تھے۔ سحر نثار، میں تمہارے بے پاک نگاہوں کو جھکنے کا سلیقہ بخشوں گا، تمہارے بے نیازانہ طرز عمل کو اپنے پیار سے التفات میں تبدیل کر دوں گا۔ پتھر کی حسینہ، میں تمہارے بے حس دل میں کومل احساسات کی جتا جلا دوں گا، ساری دنیا سے زیادہ عزیز ہو جاؤں گا، پھر ہم مل کر الفتوں کے چندار کھلوا دیں گے۔ گلزار نما گھر ہوگا جس میں تمہارے قدموں کی نغمی سے گلاب کھلیں گے، لیکن اس سے قبل میں تمہیں ایک مکمل لڑکی بناؤں گا، مشرقی اور بھرپور لڑکی۔ انہوں نے خود اپنے آپ سے عزم کیا اور ایک حسین مسکراہٹ ان کے لبوں پر پھیل گئی تھی۔ آج بھی جب وہ ریتا امیر کی سالگرہ میں پہنچی تو خاصی منفرد تھی۔ کاسنی کلر کے خوبصورت لباس میں کامدار دوپٹے کے ساتھ فقط کاجل اور ہلکی سی نیچرل کلر کی لپسٹک لگائے انجانی سوچوں میں غرق وہ پارٹی میں پہنچی تو ہمیشہ کی طرح سب کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ اس کی وہ سہیلیاں جو ہمیشہ ایسے موقع پر اسے انتہائی بن ٹھن کر دیکھنے کی عادی ہو چکی تھی وہ حیرت زدہ رہ گئی تھی۔ سحر، کیا بات ہے، یہ سادگی، اور تم؟ سحر ہنستی تھی۔ کوئی بات نہیں ہے بیجی، بس دل نہ چاہ رہا تھا زیادہ لش بش کرنے کو، طبیعت بھی کچھ ناساز تھی۔ اس نے گفٹ پیک بڑی ماربل کی ٹیبل پر رکھ دیا تھا۔ ریتا امیر نے کیک کاٹا۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کے کورس کے بعد پرتکلف کھانے کا آغاز ہوا۔ بہترین قسم کی فروٹ چاٹ، سموسے اور مختلف قسم کی مٹھائیوں کے ساتھ چائے اور مشروبات بھی مہمانوں کے لیے موجود تھے۔ سب بے تکلفی سے کھا پی رہے تھے۔ سحر نثار بھی ایک پلیٹ میں کچھ چیزیں ڈال کر ایک طرف جانب قدرے الگ تھلگ پڑی چیئر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اسامہ ممتاز، تم دیکھنا، میں اپنی طرز عمل سے خود پر لگا فیشن پرستی کا داغ ڈھلوا دوں گی اور اسی زیور سے مزید ہو کر تمہیں دکھاؤں گی جس کا نام حیا ہے، شرم ہے، لاج ہے۔ وہ اپنے آپ سے خود ہی مخاطب تھی۔ کھانے کے بعد موسیقی کا پروگرام تھا۔ ریتا چونکہ اس کی حسین آواز اور رقص سے بخوبی آگاہ تھی سو اس نے سحر سے جادو جگانے کی درخواست کی۔ اس نے سختی سے انکار کر دیا، لیکن اس کے بے تحاشا اصرار پر وہ مجبور ہونے لگی تھی کہ اچانک ریتا کے بھائی فرمان کے ساتھ تھوڑے فاصلے پر کھڑے اسامہ پر اس کی نگاہ پڑی۔ وہ بھی شاید اس کی ساری گفتگو سن رہا تھا۔ اس نے ریتا سے طبیعت کی خرابی کا بہانہ بنایا اور سختی سے انکار کر دیا۔ ریتا مایوس ہو کر چلی گئی اور سحر نثار نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لی تھیں۔ آج تو شاید احتساب کا دن تھا۔ اس نے تجزیہ کیا۔ رینا ہاشم اور ریحانہ فاروقی نے جب سب کے اسرار پر رقص کیا تو کتنی نگاہوں میں تمسخر تھا۔
रिसाना निगाहें, अंदर तक उतर जाने वाली आंखें और इन पर इनके चुपके चुपके सरगोशियां। शहर के ग्रुप में से एक शरीर शैतान मौजूद थी। शहर के यहाँ चाय पीकर वो वहाँ से सहल समुंदर की तरफ रवाना हुई थी। उनकी शौक बातों ने शहर के दिल पर छाए बादल चंद लम्हों के लिए जुटा दिए थे। वो भी वैसी ही शौक हो चंचल सी लड़की लग रही थी जैसे कि कुछ अरसा कबल थी। बस एक फांस सी थी जो दिल के अंदर चुभ रही थी। झाग उड़ाते समुंदर में ऊंची नीची लहरों में कपड़ों समेत भीगते रेत पर पड़ी रंग बिरंगी सिपियां चुनते, ड्राई फ्रूट्स, कॉफी, चाय और मछली के कबाब खाते शाम हो चली थी। उन्होंने ऊंट पर भी सवारी की। इसकी सब फ्रेंड्स ने पानी में और साहिल पर खड़े होकर ग्रुप फोटो भी बनाई थी। रात गए वो हल्ला गुल्ला मचाती अपने अपने घरों में पहुंच गई थी। मजमूई तौर पर यह दिन शहर के लिए बहुत कुछ था। दिल का बोझ कुछ कम हो गया था। किरण अपिया के शोहर सऊदीया में एक बहुत बड़े इदारे में इंजीनियर थे। इनकी आमदनी 40,000 पाकिस्तानी करेंसी बनती थी। किरण डिलीवरी केस की बना पर पाकिस्तान आई हुई थी। रात हॉस्पिटल में उन्होंने एक खूबसूरत बेटे को जन्म दिया था। सर सुबह सुबह हॉस्पिटल पहुंच गई थी। मामा और पापा तो पहले ही वहां पर मौजूद थे। अपने भाई परवेज के साथ वहां पहुंची तो रूह शांत हो गई थी। गुलाबी गुलाबी से छोटे से भांजे पर निगाह पड़ी जो माँ के पहलों में पुरसुकून लेटा हुआ था। इसने नन्हे फरिश्ते को बेसाख्ता उठा लिया, सीने से लगाया और चूमने लगी थी। वो प्यार किए गई तो मानूस से लम्ब से बचा रोने लगा था। नहीं करो सहर, अभी तो ये दुनिया के माहौल से मानूस भी नहीं हुआ। मम्मा ने प्यार बड़ी सरगोशी की थी। ओहो बस दिल में प्यार की लहरें उठ रही हैं। अरे पगली फिर प्यार कर लेना। किरण बड़ी मोहब्बत से छोटी बहन का बेटे से प्यार देख रही थी। सहर ने बच्चे को एक बार फिर से चूम कर इसकी माँ के पहलों में लिटा दिया। पापा और परवेज बाहर निकल गए थे तो अपिया ने कदरे ऊंचे होकर बैठे हुए बच्चे को फीड करवाया। इनके चेहरे पर ममता का नूर अजीब वकार था। ज़हनी थकावट, टेंशन और हालात के इंकशाफ ने इससे पत्थर लड़की को मोम बना दिया था। अपनी निगाहों में गिरने का अमल बड़ा रूह फरसा था। कई दिनों से वो कहीं भी ना गई थी, कोई तकरीब कोई फंक्शन अटेंड न किया था। बस सादा सा लिबास में अपने आप से बेनियाज पाऊँ जली बिल्ली की मान्यता कोठे में घूमना करती थी। अपिया मम्मा हैरान, पापा भी हैरान थे कि इसकी शोखो चंचल बेटी को क्या हो गया है, लेकिन इसके लबों का कुफर न टूटा। भला अपनी अना और खुददारी के जख्म वो इनको कैसे दिखाती। आज भी वो मसहल अंदाज में लॉन में बैठी किताब का मुताला कर रही थी कि मुलाजमा ने आगे से फ़ोन कर बताया। कौन है? जी छोटी बीबी, आपकी कोई दोस्त है। अच्छा तुम जाओ, मैं आती हूँ। टीवी लॉन्च में रखे टेलीफोन को उठा के उसने रिसीव किया था। हेलो कौन? मैं रक्षी हूँ सहर। सुनाओ रक्षी, क्या हाल चाल है? जालिम, इतने दिनों से घर में मुकीद हो, मेरी निस्बत भी ठहर गई और तुम नहीं आई। मैं सख्त नाराज़ हूँ। अब किसी बहाने के बगैर चली आओ। अब आज हम साहिल समुंदर पर पिकनिक मनाने जा रहे हैं। रीता, कोमल, मरियम, नैना, टोनू, हनी सब होंगे। ओह नहीं रक्षी, मेरा मूड नहीं है। तुम्हारे मूड की ऐसी की तैसी, मैं ही नहीं सब इंतज़ार कर रही हैं। हम तुम्हें तुम्हारे घर से पिक कर लेंगे, बस तुम कपड़े बदल कर तैयार हो जाओ। लेकिन मेरी तबीयत, बस मज़ीद कोई बहाना नहीं चलेगा, मैं आ रही हूँ। रक्षी ने इसकी बात सुने बगैर फ़ोन बंद कर दिया। वो ना चाहते हुए भी तैयार होने चल दी थी। ग्रे ब्लू सूट पर मकेश का काम अनोखी बहार दिखा रहा था। इसने बाल सुखाए और हल्का सा मेकअप करके तैयार हो गई थी। शुक्र है सहर रानी को अपना ख्याल तो आया कि नानापी ने इसके हसीन सरापा पुरताश पर निगाहें डालकर कहा था। सहर भी पास पड़े काउच पर बैठ की थी। समीम भाई का फ़ोन पर इतला दी कि नहीं है। समीम से सुबह ही बात हुई थी और इसकी रिहाइश का पर इतला दे दी है। उन्होंने कहा है वो 2 माह बाद किरण के वीज़े का भी बंदोबस्त करके आ रहे हैं। मम्मा ने जवाब दिया था। ज़ाहिर बात है बेटे की मोहब्बत और अरपिया की मोहब्बत खींच कर ला रही है। वो शरारत से मुस्कुराई थी। मम्मा अब इस महारानी का भी कोई बंदोबस्त करें। किरण भी शरारती अंदाज में गोया हुई थी। तुम चलो नहा लो तो फिर इंशाल्लाह ये फ़र्ज़ भी जल्दी अदा करेंगे। मम्मा, इसने बुरा सा मुँह बनाया था। बस तुम चुप करो। वो चुप रह गई थी। समीम पाकिस्तान आ चुके थे। किरण का वीज़ा भी बन चुका था। वो बहुत जल्द जाने वाली थी। इन्हीं दिनों में उसामा मुमताज़ के वालिद ने निसार साहब से अपने बेटे के रिश्ते की बात की और बहुत जल्द छानबीन के बाद रिश्ता मंजूर कर लिया गया था। सवाए शहर के सबसे रिश्ते की बात की गई थी। किरण ने समीम, मम्मा और परवेज़ को ये रिश्ता बहुत पसंद आया था। उसामा की दिलकश पुरवकार शख्सियत ने सबको अपना बना लिया था। किरण ने सहर की राय ली तो वो मशरकी बेटी की माँ ने सर झुका कर रह गई थी। दिल के ऐवानों में हलचल सी मची थी। साहबजादा फारूक का नाम जुगनू की माँ ने चमका और फिर निगाहों तले एक अखड़ा सा बंदा उसामा मुमताज़ भी आन खड़ा हुआ था। लेकिन मुकद्दर तो किसी अनदेखे शख्स के नाम हो चुका था। मंगनी की रस्म पर दोनों जाने से गिफ्ट का तबादला हुआ। लड़का इन दिनों मुल्क से बाहर था, वो शामिल ना हो सका। वो खामोशी के साथ किसी के नाम हो गई थी क्योंकि वो खुद को भी अजियत देना चाहती थी। आज तक की खताओं और अपने वजूद पर लगे दाग को अपने खून जिगर से धोना चाहती थी। मामा से तो वो शर्म के मारे कुछ भी पूछ ना सकी। तकरीबन कुछ माह गुजर गए थे। वो इस अरसे में बहुत कुछ बदल चुकी थी। नौकरों के होते हुए भी किसी न किसी काम में मसरूफ रहती। कभी किचन में कोई नई डिश सीखने लगती। पुरानी मामा जो कि
پرانی خانسما جو کہ بہترین خانسما تھی، اس نے چھوٹی بی بی کا انٹرسٹ دیکھتے ہوئے بہت ساری ڈشز سکھا دی تھی۔ آج بھی وہ ماما کے ساتھ مل کر کسی نئی چائنیز ڈشز پر زور آزمائی کر رہی تھی کہ شرفو نے آ کر کسی مہمان کی آمد کی اطلاع دی تھی۔ اس نے بکھرے بال سمیٹے ہوئے مہمان کو ڈرائنگ روم میں بٹھانے کی ہدایت دی۔ ہاتھ دھو کر وہ ڈرائنگ روم کی سمت چلی آئی تھی۔ فیروزی کلر کے سادہ سے سوٹ میں بڑی سی بے پرواہ سی لگ رہی تھی۔ وہاں پاپا کو کسی کے ساتھ بیٹھے دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی تھی۔ آؤ بیٹی، رک کیوں گئی ہو؟ اسامہ سے تمہارا کیا پڑتا ہے؟ یہ تو اب گھر کے فرد ہیں۔ وہ اندر آ کر پاپا کے قریب صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ یہ یہاں کیسے؟ وہ خود سے ہی سوال کرتی حیران تھی۔ بیٹا تم ذرا ملازم سے کہہ کر پرتکلف سے چائے کا بندوبست کرو۔ جی بہتر، وہ کہتی ہوئی اٹھ کے باہر نکل گئی۔ تھوڑی دیر میں وہ خود ہی ٹرالی میں ڈھیروں چیزیں سجائے آئی تو اس نے دیکھا کہ اسامہ ممتاز براؤن کلر کے شلوار سوٹ میں ملبوس سر جھکائے پاپا کی کسی بات پر دھیمے دھیمے سے مسکرا رہا تھا۔ کمبخت ہنسنے میں بھی بخل سے کام لیتا ہے، سحر نے چل کر سوچا تھا، لیکن ہے وجیہہ، مسکراتا بھی کسی ادا سے ہے جیسے فاتح اعظم ہو۔ چند منٹ کے بعد ماما بھی آ گئی۔ وہ اس سے کچھ اس والہانہ انداز میں ملی کہ سحر حیرت زدہ سی رہ گئی تھی۔ ماما جیسے لیے دیے رہنے والی خاتون ایک دم کیسے اتنی خوش اخلاق بن گئی تھی۔ بیٹا رسم میں تو تم شریک نہ ہو سکے، محفل پر وہ رنگ ہی نہ آ سکا، بہرحال شادی تو دھوم دھام سے ہوگی نا۔ وہ قدرے چٹپٹا سا گیا تھا۔ جی بیٹا جی، یہ نیا زمانہ ہے، نئے تقاضوں کے ساتھ۔ آپ ٹھیک کہتی ہیں آنٹی، لیکن ہمارے اسلام کی روایت ان کے صدیوں کے تجربات کا نتیجہ تھی۔ اس میں سکون تھا، شانتی تھی۔ آج کل نئے تقاضوں کی دوڑ کی بنا پر ذہنی سکون ناپید ہو گیا ہے اور شرم و حیا خواتین میں کس قدر عنقا ہو چکا ہے۔ ماما ہجل سی ہو گئی تھی۔ یہ چیزیں لو نا، تم نے تو کچھ لیا ہی نہیں۔ بس آنٹی اب میں چلتا ہوں، پاپا نے پیغام دیا ہے کہ چونکہ ہمارے ہاں کوئی خاتون تو ہے نہیں، اس لیے تمام بری آپ لوگ اپنی پسند سے بنائیں۔ سحر کا دماغ خلا میں پرواز کر گیا تھا، لیکن یہ ہوا کیسے؟ وہ گتھی سلجھانے میں لگی ہوئی تھی۔ اسامہ بیٹا تم چاہو تو سحر کو ساتھ لے کر جا سکتے ہو شاپنگ کے لیے، ہم لوگوں کی جانب سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ شکریہ آنٹی، میں کل آ کر انہیں لے کر جاؤں گا اور تمام شاپنگ کر لیں گے۔ ٹھیک ہے بیٹا۔ پاپا بھی مخاطب تھے۔ سحر چند منٹ بیٹھی رہی، پھر فک چہرے کے ساتھ ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئی تھی۔ اسامہ ممتاز نے ایک نظر اٹھا کر اس کی جانب نہ دیکھا تھا۔ زندگی کے اس نئے رخ پر وہ شش سی رہ گئی تھی۔ وہ شخص جس نے اس کی زندگی میں عجیب و غریب رنگ بھر دیے تھے، اب وہی اس کی زندگی کا ساتھی بننے والا تھا۔ اب دیکھو وہ کیا رنگ دکھاتا ہے۔ اسے ماما نے ہدایت کر دی تھی کہ اسامہ کے ساتھ جا کر شاپنگ مکمل کر آئے۔ اسامہ نے ٹیلی فون پر بتایا تھا کہ وہ آدھے گھنٹے تک آنے والا ہے۔ اس نے گلابی کلر کا سادہ سا کاٹن کا سوٹ زیب کیا تھا، ہلکا سا کاجل اور پنک کلر کی نیچرل لپسٹک لگائی تھی۔ اس کا بے داغ حسن دمک رہا تھا۔ بالوں کو اس نے ایسی ہیئر پن میں مقید کر لیا تھا۔ سیاہ ڈوریوں والے جوتے میں اس کے حسین پاؤں بڑے دلکش لگ رہے تھے، لیکن اس کے چہرے پر اداس کیفیت تھی، جیسے وہ یہ سب کچھ نہ چاہتے ہوئے بھی کر رہی ہو۔ ملازم نے آ کر بتایا کہ اسامہ صاحب بلا رہے ہیں۔ اچھا تم چلو، میں آتی ہوں۔ چند منٹ کے بعد وہ ڈرائنگ روم میں چلی آئی تھی۔ ماما کو اسامہ سے بات چیت کرتے دیکھ کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ سحر بیٹی اب تم لوگ شاپنگ کے لیے جاؤ ورنہ دیر ہو جائے گی۔ سحر خاموشی سے اٹھ گئی تھی۔ اسامہ نے ماما سے اجازت لی۔ فی امان اللہ بیٹا۔ ماما کے دل سے دعا نکلی کہ خدا ان دونوں کی جوڑی سلامت رکھے۔ فرنٹ سیٹ پر اسامہ ممتاز کے برابر بیٹھی وہ باہر کی جانب دیکھ رہی تھی۔ دونوں خاموش تھے۔ آخری اس سکوت کو اسامہ کی پرکشش مردانہ آواز نے توڑا تھا۔ سحر نثار، آپ خوش تو ہیں نا اس بندھن پر؟ آپ کی یہ جامد خاموشی سے کیا نتیجہ اخذ کروں؟ وہ اپنی مخروطی انگلیاں مروڑتی رہی تھی۔ جواب دینے کا رواج نہیں ہے کہ آپ کے ہاں، اور پھر اب تو آپ کے جملہ حقوق ہمارے نام ہو چکے ہیں۔ اتنی شرمیلی تو کبھی نہیں رہی۔ اسامہ کی بات میں ہلکی سی چبھن تھی۔ اس کا جی چاہا اسے کھڑی کھڑی سنائے، لیکن وہ ضبط کیے پھر دھیرے سے گویا ہوئی تھی۔ اسامہ ممتاز صاحب، ہمارے ہاں لڑکی چاہے کتنی ماڈرن کیوں نہ ہو، لیکن اس کی ضمانت اس کے والدین ہوا کرتے ہیں، پھر وہ چاہے آپ ہوتے یا کوئی اور۔ میں سر تسلیم خم کیے رہتی۔ حیرت ہے۔ اسامہ کی آواز میں شوخی تھی۔ اس نے پھر کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ بازار سے اس کی پسند کے کپڑے، زیور، جوتے، مختلف شالیں اور میک اپ کے سامان کے علاوہ نہ جانے کیا کچھ اسامہ نے اس کی چوائس پر خریدا تھا۔ واپسی پر ہوٹل میں پرتکلف کھانا کھا کر شام سے قبل دن کی واپسی ہوئی تھی۔ چند ماہ کے بعد نثار صاحب اپنے فرض کو انجام دینے لگے تھے۔ دھوم دھام کے ساتھ سحر اسامہ کے گھر چلی آئی تھی۔ اس کے والد نے ڈھیروں جہیز دیا تھا۔ ان کی ہائی سوسائٹی میں تو ان چیزوں کی ایک ڈور ہوتی تھی۔ سحر بھی بھاری کام والے لہنگا سوٹ میں ملبوس اجلا ڈوسی میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے حسن کو آج بیوٹی پارلر والوں نے چار چاند لگا دیا تھا۔ ہر چیز سبز اور سنہری روشنیوں سے جلملا رہی تھی، اور اس میں پریوں جیسی سحر بیٹھی اپنے اکھڑ سے جیون ساتھی کا انتظار کر رہی تھی۔ اچانک بیڈ روم کا دروازہ کھلنے اور لاک ہونے کی آواز آئی تھی۔ وہ اپنی جگہ سمٹ کے رہ گئی تھی۔ مردانہ قدموں کی آواز اس کے قریب آ کر ٹھہری تھی۔ اسامہ ممتاز کی آواز نے خاموشی کو پاش پاش کر دیا تھا۔ مس سحر نثار، آپ کو سحر اسامہ بننا مبارک ہو۔ آپ خوش ہوں گی کہ آپ نے اپنے حسن کے بل پر مجھے تسخیر کر لیا ہے، لیکن یہ آپ کی بھول ہے۔ مجھے آپ تب ہی پا سکتی ہیں جب میرے آئیڈیل کے مطابق بن جائیں گی، ورنہ میری اور آپ کی دو مختلف راہیں ہوں گی۔ سحر ساکت رہ گئی تھی۔
یا اللہ یہ کیسی آزمائش ہے، ابھی تو میں نے زندگی کی نئی شاہراہ پر قدم رکھا ہی تھا۔ بے آواز آنسو اس کی حسین آنکھوں سے ٹپکنے لگے تھے۔ اسامہ دھیرے سے چلتا ہوا صوفے پر بیٹھ گئے تھے۔ سحر صاحبہ آپ سو جائیں، تھک گئی ہوں گی۔ وہ بہت مشکل سے اٹھی، باتھ روم میں جا کر اپنی نائٹی پہن لی۔ کیا میرا جرم اتنا بڑا تھا کہ اس نے میرے وجود کی تکمیل تک کو گوارا نہ کیا؟ وہ چپکے چپکے آنسو بہاتی رہی، پھر باتھ روم سے باہر نکلا، بیڈ پر دراز ہو گئی تھی۔ ایک مرتبہ کچھ سوچا، پھر سہمے ہوئے انداز میں صوفے کے پاس گئی تھی۔ اسامہ ممتاز آپ بیڈ پر آرام کر سکتے ہیں، میں یہاں صوفے پر سو جاتی ہوں۔ اسامہ نے ایک جلدی نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ کاٹن کی نائٹی میں وہ گلاب کی مانند لگ رہی تھی۔ اسامہ کے دل میں جیسے کوئی دستک دے رہا تھا، لیکن وہ ضدی بچے کے مانند اکڑ گئے تھے۔ آپ آرام کریں کیونکہ پہلے دن کی مہمان ہیں، میں یہاں ٹھیک ہوں، میں ان آنسو کے ہتھ کنڈوں میں آنے والا نہیں ہوں۔ وہ دل میں تمتماتا چہرہ لیے بیڈ پر گر گئی تھی۔ رات بیت گئی، وہ ظالم بظاہر سو رہا تھا، لیکن در حقیقت ایسا نہ تھا۔ صبح ہوتے رشتہ داروں نے دھاوا بول دیا تھا۔ گلابی کلر کے کامدار سوٹ میں بے تحاشا حسین لگ رہی تھی۔ دن پر اسامہ مہمانوں کے سامنے یوں لگا رہا جیسے اس جیسا کوئی شوہر نہ ہو۔ ہر تھوڑی دیر بعد سب کی موجودگی میں کوئی نہ کوئی فقرہ کہہ دیتا، وہ سب کو جانتے ہوئے بھی لال پڑ جاتی۔ ولیمے پر لمحہ لمحہ کی مووی بنائی تھی۔ اس کے میکے سے پرویز پاپا اور کرن اپی آئے تھے۔ کرن جو کہ 15 روز کے لیے آئی تھی، ان کا بیٹا جگنو ماشاءاللہ خوبصورت ہو رہا تھا۔ اپیا نے اسامہ کا نام لے کر اسے خوب چھیڑا تھا۔ وہ ہنستی مسکراتی رہی، اپنے دل کا حال چھپانا اسے ایک روز میں ہی آ گیا تھا کہ یہ وہ زمانہ ہے جو زخم دے کر رونے بھی نہیں دیتا۔ دعوت ولیمے کے بعد دعوتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ وہ مصنوعی مسکراہٹ سے جائے اسامہ کے سنگ ہر جگہ جاتی رہی تھی، یہی اس کے مجازی خدا کا حکم تھا۔ شادی کو 1.5 ماہ گزر گیا تھا۔ ممتاز صاحب کو کام کے سلسلے میں 6 ماہ کے لیے مختلف ممالک جانا تھا۔ وہ اپنی صنعت کو فروغ دے رہے تھے۔ انہیں سحر بے حد عزیز ہو چکی تھی۔ خاموش اور فرمانبردار لڑکی ان کے گھر کی رونق بن چکی تھی۔ اسامہ کو اس کا بہت خیال رکھنے کی تاکید کرتے ہوئے کینیڈا روانہ ہو گئے تھے۔ تب یہ سحر کو علم ہوا کہ اسامہ نے جو خوش اخلاقی کا ماسک چڑھا رکھا تھا، وہ ممتاز صاحب کے جاتے ہی اتر گیا تھا۔ صبح سے ہی آزمائش تو اب شروع ہوئی تھی۔ خانسامہ کی چھٹی کر دی گئی تھی، لہٰذا کچن کا کام سحر کے نازک شانوں پر آ گیا تھا۔ ابھی وہ صحیح طور پر ٹرینڈ تو نہ تھی، لیکن بوڑھی ماما سے اس نے جو چند ماہ میں سیکھا تھا وہ کام آ رہا تھا۔ نماز فجر سے فارغ ہو کر وہ لان میں چہل قدمی کرنے لگتی۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، وہ دھانی آنچل اس کے گرد لپٹا اسے تقدس بخش رہا تھا۔ ممتاز صاحب کے جاتے ہی اسامہ نے کہہ دیا کہ اب وہ اس کے بیڈ روم سے کوچ کر جائے، مزید وہ صوفے پر نہیں سو سکتے، لہٰذا اس نے بیڈ روم کے ساتھ والے روم میں اپنا ٹھکانہ کر لیا تھا۔ دونوں کمروں کے بیچ میں دروازہ تھا۔ اس نے تو اول روز سے ہی اسے اپنا محافظ مان لیا تھا، بس وہ چاہتی تھی کہ وہ اس کے حسن سے مسحور ہو کر ہتھیار ڈال دے۔ جب یہ بھی نہ ہوا تو وہ خود جھک گئی تھی۔ اس پر بھی شنوائی نہ ہوئی تو چپ چاپ زندگی کے اس نئے رخ کا تماشا دیکھنے لگی۔ کافی دیر ہو گئی ہے، اسامہ ناشتے کے منتظر ہوں گے۔ وہ بھاگتی ہوئی کچن میں چلی گئی تھی، پوریاں گوندھی، چائے تیار کی، کچھ تو سینکے اور پوریاں بنا لی۔ آدھے گھنٹے میں سب چیزیں تیار کر کے اس نے ڈرائنگ روم میں ناشتہ سجا لیا۔ اسامہ کے کمرے میں جھانکا تو وہ باتھ روم میں تھے۔ وہ کچھ پریشان سی صوفے پر بیٹھ گئی۔ 10 منٹ کے بعد وہ باتھ روم سے برآمد ہوئے، سر پر تولیہ لپٹے ہوئے تھا، اس کا چہرہ دمک رہا تھا۔ وہ یکٹاک انہیں تکنے لگی تھی۔ اس کی محبت اسامہ نے نوٹ کی، پھر اس کا طلسم توڑنے کی خاطر مخاطب ہوئے تھے۔ کیوں تشریف لائی تھی؟ سحر صاحبہ لہجے میں اجنبیت تھی۔ وہ بے دلی سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ ناشتہ تیار ہے، کر لیجیے آپ۔ چلیں میں آتا ہوں۔ جیسے اس کی موجودگی سے گرا گزر رہی ہو، کتنی بے وقت ہو کر وہ رہ گئی تھی۔ وہ اس کی کوئی بھی ادا پر اثر نہیں کر رہی تھی۔ وہ لال چہرہ لیے باہر نکل گئی۔ اسامہ تیار ہو کر ڈرائنگ روم میں چلے آئے تھے۔ وہ وہیں تھی اور کرسی کے پشت سے سر ٹکائے کسی سوچ میں غرق تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ وہ ناشتہ کر رہے تھے۔ اتنا اہتمام دیکھ کر وہ حیران بھی ہوئے تھے۔ ان کے خیال میں تو اسے انڈا فرائی کرنا بھی نہ آتا ہوگا، کچا یہ کچوریاں اور پوریاں۔ بہرحال انہوں نے کوئی اظہار نہ کیا اور چپ چاپ ناشتہ کرتے رہے۔ سوجی کا حلوہ بھی مزیدار تھا۔ انہیں پہلی مرتبہ ناشتے کا لطف آیا تھا۔ وہ سوچنے لگے کہ یہ تو چھپی رستم نکلی، ہم تو انہیں محض ڈیکوریشن پیس سمجھ رہے تھے۔ اب تو جیسے بدن ٹوٹ رہا تھا، نہ جانے کتنا وقت گزر گیا تھا۔ وہ تو مدہوشی کے عالم میں دنیا مافیا سے بے نیاز پڑی تھی۔ 6 بجے کے قریب اسامہ کی گاڑی گراج میں آ کر رکی۔ وہ نیچے اترے۔ رمزو صاحب کی گاڑی کی آواز سن کر پاس چلا آیا تھا۔ بریف کیس ان کے ہاتھ سے لیا۔ وہ اندر آئے تو کوٹھی میں پہلے سناٹے نے اس کا خیر مقدم کیا تھا۔ سحر کہیں نظر نہ آئی تو وہ اتنی جلدی محض اس خیال سے آ جاتے تھے کہ آخر وہ بھی انسان ہے، اکیلے میں اس کا بھی دل گھبراتا ہوگا، پھر دل کے ہاتھوں بھی مجبور تھے جو اس چاند کشیدہ تھا جس سے وہ اتنے بے نیاز تھے۔ رمزو تمہاری بیگم صاحبہ کہاں ہیں؟ جی وہ تو آج دوپہر سے آرام کر رہی ہیں، اٹھی ہی نہیں، کیوں کیا بات ہوئی ہے؟ جاؤ انہیں جا کر بلا کر لاؤ۔ اچھا ٹھہرو میں دیکھتا ہوں، تم جاؤ۔ وہ اپنے بیڈ روم میں ہوتے ہوئے اس کے بیڈ روم میں داخل ہوئے۔ ارادہ تھا کہ آرام پرستی پر لیکچر دیں گے، لیکن وہاں تو منظر ہی جدا تھا۔ وہ بے ترتیب سی حالت میں پڑی تھی، چہرہ تو پہلے کی مانند گلاب تھا، اب تو لال بن گیا تھا۔ ان کے اندر جیسے کوئی دستک دینے لگا۔ وہ آگے بڑھے، دھیرے سے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا، جیسے انگارے کو چھو لیا۔ وہ حدت سے
चल रही थी। इन्हें ندامت محسوس हुई। ساما ممتاز ایسی بھی کیا بے نیازی کہ یہ پھول جلسا کر رکھ دیا۔ انہوں نے بے ساختہ اس کے بالوں میں اپنی انگلیاں داخل کی اور سراہنے لگے تھے۔ میری جان، یہ کیا حالت بنائی تم نے؟ وہ بڑبڑائی، پھر اسے یوں ہی چھوڑ کر لاؤنج میں آئے۔ ڈاکٹر کو فون کرنے لگے۔ اسے فوراً آنے کی ہدایت کی اور پھر ایک بار اس کے کمرے میں آ کے اس کے بدن پر ہلکی سی چادر ڈال دی تھی اور صرف چہرہ کھلا رہنے دیا۔ 25 منٹ کے بعد ڈاکٹر بھی آ گیا تھا۔ اس نے سحر نثار کا معائنہ کیا اور بخار کی وجہ ذہنی جسمانی تھکاوٹ بتائی تھی۔ پھر انجیکشن لگا کر ڈھیر ساری دوائی لے کر چلے گئے تھے۔ اسامہ نے بازار سے دوائیاں منگوائی تھی۔ اس وقت اگر وہ ہوش میں ہوتی تو دیکھتی کہ اس کا ستمگر شوہر کتنی چاہت محبت سے اس کے لیے کیا کچھ نہیں کر رہا۔ وہ پوری رات اپنے بیڈ روم میں نہیں گئے، وہیں پر صوفے پر بیٹھے اس کے حسین چہرے کو تکتے رہے تھے۔ ان کا مطمئن ہونا اتنا آسان نہ تھا۔ قبل از وقت آپ بھی ناشتہ کر لیجیے گا۔ ہمارے ہاں کسی انسانی جان کو بھوکا مارنے کا رواج نہیں ہے۔ اسامہ نے کہا تھا۔ ہاں جی، آپ کے ہاں تو بندوں کو ذہنی موت مارنے کا رواج ہے نا، لیکن یہ سلگتا جملہ اس کے دل میں ہی رہا تھا، نو کے زبان پر نہ آیا تھا۔ چائے پی کر وہ اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ ایک نظر اس کے پھولے ہوئے چہرے پر ڈالی تھی۔ سحر نثار پچھتاوے بعد میں جب پچھتاوا پڑ جائے تو راہیں جدا ہو جایا کرتی ہیں۔ اسامہ نے اسے یہ کہہ کر دھچکا دیا تھا۔ وہ کانپ اٹھی تھی۔ اس کے کہنے کے مطابق بے دلی سے ناشتہ کرنے لگی۔ وہ چند لمحے اس کے سہمے چہرے کو تکتے رہے، پھر بغیر کچھ کہے باہر نکل گئے تھے۔ ان کے جاتے اس کے ہاتھ سے ٹوسٹ پلیٹ میں جا گرا تھا۔ وہ سسک کر روتی رہی تھی۔ یہ بھی غنیمت تھی کہ کوٹھی میں سوائے چوکیدار کے اور ایک چھوٹے لڑکے رمزو کے کوئی نہ تھا۔ وہ بھی فقط بازار کا کام کرنے کے لیے تھا۔ اسے یہ قید بری بھی نہ تھی۔ اس ظالم کا ساتھ تو تھا۔ اے خدا مشکلات آسان فرما۔ وہ رب کریم سے دعا کرنا تھی کہ اسامہ ممتاز سے دعا اسے قبول کر لے تاکہ اس کے شریف والدین کی جگ ہسائی نہ ہو۔ وہ تو کہہ چکا ہے کہ جب وہ اس کے آئیڈیل میں ڈل جائے گی تو اسے اپنا لے گا۔ کیا ہے اس کا آئیڈیل؟ کون سی منزل پر کھڑا ہے اس کے آئیڈیل کا بت جہاں سحر نثار ٹوٹ پھوٹ کر بھی ضرور پہنچے گی، لیکن وہ بتائے اظہار بھی کرے نہ۔ وہ ایسا بے نیاز ہے۔ دن بیت رہے تھے، سردیاں گزر گئی تھی، گرمی کی آمد تھی۔ اس کی نام نہاد ازواجی زندگی کو 4 ماہ بیت چکے تھے۔ ممتاز صاحب کے خطوط بیٹا بہو کے نام اکثر بیشتر آتے رہتے تھے۔ وہ بھی سحر کو جس ملک کا ایڈریس دیتے خط لکھا کرتی تھی۔ اس نے کبھی اشارتاً بھی ان کو اسامہ کی ستمگریوں کے بارے میں نہ لکھا تھا۔ کل سے اس کی طبیعت کچھ خراب تھی، ہلکی حرارت تھی، لیکن وہ خود کو سزا دینے پر تلی ہوئی تھی۔ پوری کوٹھی کی صفائی بھی کی، کھانا بھی بنایا، پھر نہا کر کپڑے چینج کیے اور چائے کا کپ بنا کر اپنے روم میں چلی آئی تھی۔ بیڈ پر لیٹ کر وہ گنون کی خیالوں میں لڑک رہی تھی۔ حرارت تو اسے کل سے ہی محسوس ہو رہی تھی۔ خواتین کو اتنا آزاد خیال بھی نہیں ہونا چاہیے۔ پھر شاید سحر صاحبہ، آپ کی تو روح کی غذا ہی موسیقی اور رقص ہے۔ تب ہی تو میں نے کہا تھا کہ آپ کہاں برداشت کر پائیں گی حیادار لڑکیوں کی ماں نے چپ چپ رہنا، کچھ نہ کہا جائے، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ وہ شرمندگی کے مارے زمین پر گر گئی تھی۔ نین کٹورے بھر آئے تھے۔ اف، ظالم نے اوپر تلے کتنے الزام اس کی ذات پر لگا ڈالے تھے۔ کہنے کا موقع تو دیتا ہی نہ تھا، بس زبان پر انگارے رکھے ہوئے برساتا چلا جاتا تھا۔ تیار ہو تو چلنے کی تیاری کر دیں۔ وہ باہر نکل گیا تھا۔ وہ دیکھ چکا تھا کہ اس کا گلابی چہرہ گریہ کی شدت سے لال پڑ چکا ہے، مگر وہ رکا نہیں تماشا دیکھنے۔ وہ تو قدم قدم پر آزمائش کا جال بچھائے کھڑا تھا کہ کب اس کا پاؤں پھسلے، اس کی رہنمائی کے بہانے تصحیح کرے تاکہ سونا آگ میں تپ کر کندن بن جائے۔ سارا راستہ دونوں ایک دوسرے سے بے نیازی میں گزرا۔ وہ روٹھے بیٹھے رہے تو یہ بھی باہر ہی تکتی رہی، جیسے ان کے وجود کی اس کے نزدیک کوئی ویلیو نہ ہو۔ حالانکہ یہ سراسر اپنے آپ سے فرار تھا۔ جی تو چاہتا تھا اس کا خوبصورت چہرہ جی بھر کے دیکھ لے۔ اسے علم تھا اب پورا ہفتہ اس کے ہاں نہیں آئیں گے، لیکن دل کا چور آنکھوں سے ظاہر ہو جاتا، اس لیے رخ موڑے بے نیازی کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ کبھی کبھی چوری ان کی جانب کی نگاہ سے دیکھ لیتی، لیکن وہ بت کا فرد بڑا ضدی تھا۔ اس کی موجودگی سے ایسا انجان بے پرواہ بنا بیٹھا تھا جیسے کہہ رہا ہو، جاتی ہو تو دفع ہو جا میری بلا سے۔ وہ بڑی اداس ہو گئی تھی۔ کیا تھا اسامہ ممتاز، اگر تم صرف ایک مرتبہ یہ کہہ دیتے سحر تمہاری غیر موجودگی میں دن مشکل سے کٹتے ہیں، تم یاد آؤ گی، چلو میرے کاموں کے حوالے سے ہی کوئی پیارا سا جملہ میری تشنہ سماعت میں انڈیل دیتے، لیکن تم تو بڑے ستمگر نکلے اسامہ جی۔ اس کی کوٹھی پر اسے چھوڑ کر وہ واپس لوٹ گئے تھے۔ مما اور پاپا نے رات کے کھانے پر رکنے کی بھی کوشش کی، لیکن وہ تھکاوٹ کا بہانہ کر کے لوٹ گئے۔ موسم ایک دم خوبصورت ہو گیا تھا۔ برسات کا موسم آئے تو بارشوں نے تشنہ دھرتی پر فراخی سے عنایات شروع کر دی تھی۔ وہ پرویز کے لیے منتخب کردہ لڑکی بھی دیکھ کر آئی تھی، بڑی نازک سانولے سویلے رنگ کا اور سیاہ بڑی بڑی آنکھوں والی رابعہ علی مرتی، جو کہ ڈاکٹر تھی، اسے بے انتہا پسند آئی تھی۔ تبھی وہ پرویز کو رابعہ بھابی کا نام لے کر چھیڑ رہی تھی اور وہ بھی دل کھول کر خوش ہوتا رہا تھا، ہنستا مسکراتا رہا۔ پھر اس نے تصویر دکھائی تو پرویز سے کئی ہزار روپے بھی وصول کیے۔ اس نے بھی بہن کا مان رکھنے کی خاطر اس کی خواہش پوری کر دی۔ رابعہ علی مرتی اسے ویسے بھی مرتی
वैसे भी उसे बहुत पसंद आई थी। फिर वो चंद रोज़ मज़ीद रुकी और मंगनी की रस्म होते ही वापसी की ठान ली थी। रस्म पर खूब हल्ला गुल्ला किया था। पापा ने फ़ोन पर सामा को भी इनवाइट किया था, लिहाजा वो भी शरीक हुए थे। मौसम की मुनासिबत से बसंती कलर के सूट में बड़ा सा दुपट्टा जिस पर गोटा लगा हुआ था बेइंतहा चार्मिंग लग रही थी। स्टोर्स भी वो शौक जुमलों और पुराफ्ता निगाहों से इसे भरमाता रहा। हमेशा महफिल में वो जाने जीस्त और एक जानिसार करने वाला शोहर साबित होने की सही करता था। लेकिन रस्म के अदा होते ही वो जाते जाते हुए इसके करीब आया। तहकमाना अंदाज में चलने के लिए कहा था। बहुत रैली बाप के यहाँ खूब ऐश कर लिया, बस अब चल कर घर संभालो, सब कुछ उलट पुलट हो रहा है। बावजूद इसके के हाकमाना अंदाज पर अब सरदा होती, लेकिन एक तरह से इसे खुशी हुई। चलो काम के बहाने ही इसे घर तो सोना लगाना। वो मामा पापा से इजाज़त लेकर चली आई थी। हालांकि वो चाहती थी कि मेहमानों के जाने के बाद वो जाए, लेकिन उसामा ने इसरार इस तरह किया कि वो मजबूर होगी। उसने कहा, आंटी घर का इंतजाम धर्म वरम है और मेरा भी दिल नहीं लगता, शायद कल परसों डैड भी आ जाए, लिहाजा शहर को तो इजाज़त ही दे दें। तो वो उनकी बात पर मसरूर हो गई थी। एक माँ को इससे बढ़कर और क्या खुशी मिलेगी कि इनकी बेटी पर इसका दामाद जी जान से निसार है। वो तो सोच रही थी कि वो कितना बड़ा एक्टर है। सारा घर बाकी धर्म वरम हो रहा था। एक ही हफ्ते में यूँ लगता था जैसे किसी ने इंतकामन हर शय को बेदर्दी से इधर से उधर फेंक दिया। उसे चीज़ ठिकाने लगाते पसीने आ गए थे। किचन में तो लगता था कि तमाम घर के बर्तन यूज़ करके गए हों। इसने तमाम धोने वाले कपड़े उठाकर बाथरूम में वॉशिंग मशीन में डाले, किचन के बर्तन धोए और फिर खाना भी मुश्किल तैयार कर पाई थी कि उसामा न जाने क्यों चले आए थे। इन्हें खाना दिया तो इसकी नज़रों से नर्वस हो गई। वो बड़े महफूज लग रहे थे। कदरे शौक अंदाज में बोले, सहर निसार ज़रा आईने में अपना हुलिया भी मुलाजा किया है। वो ग्रे कलर के सूट में बिल्कुल रौनक लग रही थी। मुंह पर इतनी धूल के गुलाबी रंगत नस्वारी लग रही थी। बाल बिल्कुल बिखरे हुए थे, गोया कभी कंघी न की हो। ये सब आपका कमाल है उस्मा। मुमताज़ घर का सिर्फ 4 रोज़ में कबाड़ा करके रखती है। अब मैं ना करूँगी तो कौन करेगा? तो घर अकेला छोड़कर ना जाया करो, ना अगर गई थी तो ऐसी ही सज़ा मिलेगी। न जाने इनके लहजे में क्या था कि सारी थकान चंद लम्हों में ही दूर हो गई थी। अगर ये मेरी जुदाई के सबब सज़ा है तो दिल जान से कबूल है। निगाहों से तो उसने ये कहा, लेकिन लब साकित रहे। वो बाहर निकल गया। अभी से मज़ीद बेतहाशा काम था। अभी धुलाई का काम तो उसने दूसरे रोज़ पर ही रख छोड़ा था। इस रोज़ अभी वो काम से फारिग हुई थी कि इसकी ढेर सारी दोस्तों ने धापा बोल दिया। वो नहा कर निकली थी। गुलाबी सूट में इसकी रंगत भी निखर रही थी। घटाओं की माने बाल पुश्त पर तौलिए पर पड़े हुए थे, जिनकी नोकों से कतरा कतरा पानी टपक रहा था। टीना, सोबी, रीता, नैना, टोनो, हनी, मरियम, रक्षी वगैरह सब थी। रमजू ने इस लाओ लक्ष्य को लाकर ड्राइंग रूम में बिठा दिया था। बेगम साहबा को इत्तला दी। वो पुरवकार तरीके से चलती हुई अंदर दाखिल हुई थी। हेलो हाय के तबादले के बाद सब दोस्तों ने शिकवा शिकायत के दफ्तर खोल लिए थे। शहर कमबख्त शादी तो सबकी होती है, लेकिन इस तरह मियाँ को कोई प्यारी नहीं होती कि तारिकुल दुनिया बन जाए, अपनी सहेलियों को यकसर भूल जाए। मिलना मिलाना तो कचा, फ़ोन तक ना करे। मरीम की मंगनी हुई, रक्षी की शादी हुई, तुम शरीक ना हुई। आज हम सब उसामा भाई की वो शुमाली करने आए थे कि ऐसा क्या बेगम से गुनाह सरजद हो गए कि उन्होंने कैदोबंद की सज़ा दे डाली है। भाई वो तो घर में है ही नहीं, दफ्तर गए हैं। दोपहर खाने पर आएंगे, फिर दोबारा दफ्तर चले जाएंगे। कितने बजे आते हैं साहब बहादुर? रक्षी ने पूछा था। 1 बजे तक आएंगे। अच्छा चलो, हम इतनी देर में घूम फिर आते हैं। अरे नहीं, तुम लोग पहली मरतबा आई हो, यहाँ ही बैठ कर गपशप लगाते हैं, फिर तुम सबके लिए खाना बनाऊंगी, सब मिलकर खाएंगे। तुम अपने भाई सामा से भी मिल लेना। सहर ने डसाने से कहा था। वो तो तुम खाना बनाओगी, यानी तुम टोटू और हनी ने तुम्हारे इस्तजाब के हैरत ज़दा हो गए थे, जबकि बाकी लड़कियों का भी हैरत से बुरा हाल था। ये इतनी बड़ी कोठी फैक्ट्रीज तुम्हारा खानसमा कहाँ है? अरे दोस्तों, इसमें हैरत की क्या बात है? मेरे शोहर को सिर्फ मेरे हाथ के खाने पसंद है, वरना वो एक 10 नौकर अफोर्ड करने की पोजीशन में है। वो चाहते हैं कि इनकी बीवी महज डेकोरेशन पीस बनकर ना रह जाए, बल्कि भरपूर मशरक़ की बेटी नजर आए। हम ये सब तावीलें नहीं मानते। जब खुदा ने इतना कुछ दिया है तो किस बेवकूफ़ ने कहा कि इसे इस्तेमाल ना लाओ? बस ये कंजूसी है तुम्हारे मियाँ की। मरियम ने बेदर्दी से कहा था। सहर के दिल पर चोट लगी थी, न जाने इनकी बातों की सच्चाई पर या खामन की इंसल्ट पर। फिर भी वो मुस्कुरा कर बोली थी, बरकैफ फ्रेंड्स, मेरा अपना ज़ाती नज़रिया ये है कि औरत को औरत नज़र आना चाहिए। अगर मर्द की ज़ाती भी हो तब भी महर सकूत लब से नहीं उखड़नी चाहिए। तुम लोग बैठो, मैं ज़रा तुम्हारे लिए खाने पीने के लिए लाती हूँ, वरना भूखी बिल्लियों की तरह झगड़ती रहोगी। वो बाहर निकल आई थी, फिर साकित रह गई। उसामा मुमताज़ चंद फाइलें हाथ में लिए वहीं पर बाहर तेज़ी से बाहर जा रहे थे। वो सब तो फुल स्पीड में बातें कर रही थी। फिर किस तरह मुमकिन था कि उन्होंने सुना ना हो? इनके लिए ट्राली में मशरूबात और दीगर लवाजमा सजाकर वो लाई तो बड़ी खामोशी थी, और इसकी संजीदगी देखकर सहेलियाँ भी ज़्यादा ना बोली, और फिर दोपहर से कबल ही लौट गई थी। वो नए महाज के लिए अपनी हिम्मतें जमा करने लगी। भला उसामा बख्शने वाले थे, और आज तो इसके दोस्तों ने खासी इंसल्ट भी कर दी थी, लेकिन इसमें भला इसका क्या दोष था? फिर भी वो ना करता गुनाह की सज़ा भुगतने के लिए तैयार थी। फिर सज़ा तो नहीं मिली। इसके सर मुमताज़ साहब दोपहर की फ्लाइट से आ गए थे। इनके शफीक सीने से लगकर पुरसुकून हो गई थी। बेटी कोई परेशानी तो नहीं हुई?
ویسے تو مجھے اسامہ پر اعتماد ہے، بڑا محبت والا بچہ ہے، مگر تمہیں پریشان تو نہیں کیا اس گدھے نے؟ اس نے بھی تمام بھرم رکھ لیا تھا۔ مسکرا کر نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ تم الو کی ڈھنگ سے ایک مرتبہ بھی خط لکھا تم نے؟ یہ ہماری بیٹی ہے جو تمام حالات سے باخبر رکھتی تھی۔ اس کے خط پڑھ کر مجھے دیار غیر میں بھی اپنائیت کا احساس ملتا تھا۔ بس ڈیڈ کام اتنا تھا کہ خط زیادہ نہ لکھ سکا، پھر بھی 15-20 روز بعد خط لکھ دیا کرتا تھا۔ ہاں بھئی، اب تم اس بڑھاپے میں باپ کو نہیں بھولو گے تو کیسے پتا چلے گا کہ بیٹا جوان ہو گیا ہے؟ سوری ڈیڈ، آئندہ ایسا جرم میں سرزد نہیں ہوگا، ساما نے ہنستے ہوئے کہا تھا اور ہاتھ جوڑ دیے تو ممتاز صاحب بھی خوش دلی سے ہنس دیے تھے۔ کھانے کی میز پر وہ ایک ڈش اٹھا کر سسر کو پیش کر رہی تھی۔ بھئی اب کے تو خان صاحب نے کمال کر دیا، یہ چکن روسٹ، بریانی، کباب، شاہی ٹکڑے اور یہ پھلکے۔ ارے نہیں ڈیڈی، یہ خان صاحب کا نہیں، آپ کی بہو صاحبہ کا کمال ہے۔ تو کیا تم اب اس سے کچن کے کام کروانے لگے ہو؟ نہیں انکل، میں اپنی مرضی سے کرتی ہوں، پھر گھر پر اکیلی ہوتی ہوں تو سوچا کیوں نہ اپنی صلاحیت کام میں لے آؤں۔ پھر مجھے خود خان صاحب کے ہاتھ کا کھانا نہیں پسند۔ اس نے بھرپور اپنی صفائی پیش کی تھی۔ بہرحال کبھی بنا لیا کرو، مستقل یہ کام نہ سنبھالو بیٹی، ہم دونوں باپ بیٹا جو اتنا کما رہے ہیں وہ تمہاری سہولتوں کی خاطر ہی تو ہے نا۔ اسامہ ہنسی چبانے کے لیے پلیٹ پر جھک گئے تھے، جبکہ سحر بڑی فرمانبرداری سے ان کی بات پر سر ہلا رہی تھی۔ خوشگوار ماحول میں کھانا ختم ہوا تھا، وہ کافی بنا لائی، اس پر بھی ممتاز صاحب نے ڈھیروں تعریفیں کی تھی۔ اس کے اندر کہیں ٹیس سی اٹھی تھی، آنکھیں گیلی ہو گئی، وہ باہر نکل آئی۔ جس کا حق تھا وہ چپ تھا، پھر بھلا دل ان تعریفوں پر کس طرح خوش ہوتا؟ پھر ممتاز صاحب کی ہدایت ہی تھی کہ انہوں نے اسامہ کو مجبور کیا وہ چند ہفتوں کے لیے اسے لے کر کہیں گھوم پھر آئے تاکہ اسے بھی سہولت محسوس ہو اور وہ بھی زندگی کا لطف اٹھا سکے۔ تو انہوں نے کلام، چترال، اسلام آباد اور مری کا ارادہ کیا۔ ایک ہفتہ تک تو وہ تیاریاں کرتے رہی ہیں، پھر ٹال مٹول وہ کچھ اندازہ نہ کر پائی تھی۔ اسی اثنا میں فاروق احمد کا گلابی لیٹر پیڈ پر لمبا چوڑا خط موصول ہوا۔ اس کے خط سے پرتکلفی سے انہوں نے خط لکھا تھا۔ وہ اس روز رات کو ٹیبل لیمپ جلائے لیٹر پڑھنے میں مصروف تھی۔ سفید کاٹن کے سوٹ میں گلابی شان پر گلابی دوپٹہ ڈالے وہ بڑی اداس تھی۔ اسامہ کا رویہ اس پر ستم تھا۔ وہ ممتاز صاحب کا حکم غالباً ہنی مون کے خیال سے تھا۔ جب سے ان کی میرج ہوئی تھی وہ گھر ہی گھر میں کہہ رہی تھی گھوم پھر آئیں گی، لیکن ان دونوں کے لیے تو شاید ہی ایک کڑی آزمائش کے دن ہوتے۔ گھر میں تو پھر بھی وہ ادھر ادھر ہو جاتی تھی، اس کی کڑوی باتوں پر رو پیٹ کر وقت گزار لیتی تھی، مگر وہاں پر تو وہ ہر وقت طنز کیا کریں گے، وہ اسی لیے پریشان تھی۔ خیر جو بھی ہوگا بھگتنا تو پڑے گا ہی نا۔ وہ طور پر نکاح دوڑانے لگی۔ سحر صاحبہ، آپ کا خط پڑھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کے شوہر کسی خاص وجہ سے آپ سے گریزاں ہیں۔ آپ ان کے مزاج میں ڈھل جائیں، ہر اس کام کو ترک کر دیں جس سے وہ آپ کی دل شکنی کرتے ہیں۔ بعض مرد عورت کی زیادہ آزادی کو پسند نہیں کرتے، انہیں کومل لڑکیاں کی مانند لڑکیاں اچھی لگتی ہیں۔ وہ فیشن پرستی سے الرجی رکھتے ہیں، مصنوعی حسن کی بجائے حقیقی حسن کو پسند کرتے ہیں۔ اب غور کریں ایسی کون سی حرکات و سکنات ہیں کہ جس کی بنا پر وہ آپ سے خار کھانے لگتے ہیں۔ ویسے بھی ایک بات بتا دوں، مرد اگر پسند سے اپنی مرضی اور منشا سے کسی کو چوز کرتا ہے تو اسے چاہتا ہے تب ہی ایسا کرتا ہے، ورنہ راہ چلتی لڑکیوں کو کون نکاح کے بندھن میں قید کرتا ہے؟ میں خود ایک باحیا حسین اور باکردار بیوی کا شوہر ہوں، اس کی تمام عادتیں پیاری ہیں، فقط وہ موسیقی اور رقص کی دلدار ہے۔ مجھے امید ہے کہ میں جلد ہی اسے اس سے نکال لاؤں گا۔ آپ اپنے شوہر کی باتوں پر غور کر کے زیست کو بہتر بنائیں۔ میرا مضمون پسند کرنے کا شکریہ، خیر اندیش فاروق احمد۔ وہ خط بار بار پڑھتی رہی۔ یہ ایک مرد کا تجزیہ تھا جس نے اس کے ذہن کو روشن کر دیا تھا، لیکن اس نے یہ مشورہ اس انداز سے کیوں دیا؟ میری بھی تو موسیقی سے دلچسپی اور رقص کو ہی اسامہ نے ناپسند کیا تھا۔ اجنبی ہوتے ہوئے بھی کتنی بڑی بڑی باتیں کہی تھی۔ اس نے خط سنبھال کر رکھ دیا تو سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے پیاس محسوس ہوئی، اس نے جگ سے پانی نکال کر پیا۔ گلاس رکھتے ہوئے گلاس لڑکھڑا سا گیا تھا، کچھ نیند کے سبب ایسا ہوا تھا۔ گلاس نیچے گرا اور چھلاک کی آواز سے ٹوٹ گیا تھا۔ صبح یاد نہ رہا تو پاؤں زخمی ہو جائیں گے، ابھی اٹھا لیتی ہوں۔ وہ دوسری سائیڈ سے اتر کر احتیاط سے کانچ چنتی رہی اور جب ٹیبل پر کانچ جمع ہو گئے تو بیڈ پر لیٹنے کے لیے آگے بڑھی۔ اچانک ایک ایسا ٹکڑا جو نگاہ میں نہیں آتا پاؤں کو چیر کر رکھ گیا تھا۔ اس کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ وہ پاؤں پکڑ کر وہیں بیڈ کے سناٹے میں اس کی چیخ گونجنے لگی تو اسامہ جلدی سے جوتے پہن کر دروازہ کھول کر اس کے کمرے میں آ گئے تھے۔ ٹیبل لیمپ جل رہا تھا، وہ زمین پر پاؤں پکڑے کڑا رہی تھی۔ کیا وہ بے قراری سے آگے بڑھے تھے؟ پھر اس کی نظر زمین پر پاؤں پر پڑی جو خون سے سرخ ہو رہا تھا۔ یہ کیا ہوا؟ اس نے بولا بھی نہیں جا رہا تھا، بس بے بسی سے روئے چلی جا رہی تھی۔ بحث کا موقع نہ تھا، لہٰذا اس بات کے عالم میں کمرے میں گئے تھے
अलमारी खोली, इसमें से दवा निकाली, कुछ कार्टन और पट्टी भी ली थी। जल्दी से वापस आए, वो अभी तक इसी पोजीशन में थी। उन्होंने जख्म साफ करने वाली इसे दवा साफ किया। स्प्रे लगाने से जलन न बढ़ गई थी। इसके बावजूद कोशिश के हिचकियां न रुक रही थी। दवा लगाकर उसने कार्टन रखकर पट्टी दी थी। वो मुश्किल खड़ी होने की कोशिश करने लगी। उसामा ने धीरे से इसे खड़ा होने में मदद दी। इसके हमदर्दाना रवैये ने इसे बड़ी तकवीत और हौसला बख्शा था। अब इसके बहते आंसू भी रुक गए थे। कांच देख कर सारा मामला इसके समझ में आ गया था। सहर जी, अगर ग्लास टूट ही गया था तो इस वक्त चुनने की क्या जरूरत थी? क्या रात की सुबह ना होती? मैंने सोचा सुबह कहीं मुझे ख्याल न रहे और पाँव जख्मी ना हो जाए, लेकिन पाँव तो आपने अभी भी लहूलुहान कर ही लिया है। अच्छा भला सो रहा था कि जाने मोहतरमा की सुरीली चीख ने नींद का रफू चक्कर कर दिया। यहाँ आया तो ये मामला निकला। जी, अहमक बीवी से सांप से पाला पड़ा है। इनके लहजे में बशाशत आ गई थी। वो आंसू जब्त करती रही। इन्हें इस पर तरस आ गया था। अच्छा, अब तुम सो जाओ। खैर ठहरो, मैं तुम्हें दर्द कम करने की टैबलेट देता हूँ। एक बार फिर गए, 2-3 नन्ही मुन्नी गोलियां ले आए, पानी का गिलास भी दिया। उसने तशक्कुर से इन्हें देखा। वो शफाफ नैन झरोकों में चंद लम्हे के लिए झांकते रहे। इस वक्त वो इन्हें बिल्कुल मासूम सी नाजुक सी गुड़िया लगी थी, भोली भाली सी, प्यारी सी। दिल मचाने लगा, लेकिन उन्होंने खुद पर बंद बांध कर नजर छुड़ाई थी। उसने टैबलेट खाए, वो टेबल पर लैंप बंद करके अपने कमरे में आ गए। वो सुकून आवर दवा के ज़रिए असर सोती रही, लेकिन उसामा मुमताज़ की आंखों से नींद पड़े थी। सिर्फ चंद कदम के फासले पर हसीन और जमील बीवी दिल की नौखैर आरज़ू मौजूद थी, लेकिन उन्होंने न जाने क्यों अपने आप पर कब्ज़न लगा रखी थी। फिर वो भी नींद से लड़ते लड़ते न जाने कब सो गए थे। कलाम वगैरह जाने का मामला एक बार फिर बीच में ही रह गया था। मुमताज़ साहब की तबीयत बिगड़ गई थी। इस ज़ैफ़ी में काम करने की ज़्यादती की वजह से ये हुआ था। ब्लड प्रेशर और शुगर के तो पहले ही मरीज़ थे। अब बदअखलाक़ी के बायस मर्ज़ शिद्दत पकड़ चुका था। दिमाग पर खून का प्रेशर बढ़ गया था। सर दर्द की वजह से बुखार भी था। उन्हें अस्पताल में एडमिट करवाना पड़ा। सहर मुस्तकिल ससुर की खिदमत में मसरूफ़ रही। इनकी मोहब्बत और शफ़क़त इसके लिए बहुत बड़ा सरमाया थी। इनकी वजह से तो सामा फिर भी इसका लिहाज कर जाता था। इसकी छत्र छाया न रहती तो बिल्कुल ही बेमहार हो जाते। बर वक्त तवज्जो और लाश ने खातिर ख्वाह असर किया था। वो जल्द ही सेहतमंद हो गए थे और इन्हें घर ले आया था। यहाँ भी सहर इनकी बेतहाशा खिदमत कर रही थी कि शायद बेटी भी होती तो ना कर पाती। मुमताज़ साहब बेहद खुश थे और मुतमिन भी कि अल्लाह ने ऐसा हीरा इनके बेटे के नसीब में लिख दिया। वो उसामा के सामने भी इसकी सादतमंदी और खिदमत गुजारी की तारीफ करते थे और इसकी कदर करने की तलकीन करते थे। अभी भी वो उसके लिए परहेज़ी खाना बना कर लाई थी। इनके हाथ में कुदरत ने ऐसा जायका दिया था कि बगैर नमक हल्की मिर्च की तरकारी भी खा लिया करते थे। वो काम का कहकर उठकर गई ही थी कि उसामा भी आ गया। पहले अपने डैडी के पास हाजिरी थी, फिर खाना खाने ड्राइंग रूम में चले आए थे। रमज़ान इनके आने की इत्तला दे चुका था। इसने करेले की मार बघारे हुए बैंगन बनाए थे। खाना गर्म करके इसने मेज़ पर लगा दिया और खुद भी करीब ही आन बैठी। वो खाना खाते रहे, सहर भी खाती रही थी। कभी कभी वो सितारा आंखें उठाकर देख लेती थी, जैसे कुछ कहना चाहती हो। कहो, वो उसकी कैफियत महसूस करने के बाद गोया हुए थे। दरअसल अम्मी का फ़ोन आया था। परवेज़ की शादी की तारीख मुकर्रर कर दी गई है। किरण आपी भी इस हफ्ते आने वाली हैं, मुझे बुलाया है। इनके पेशाने पर सलवटें सी पड़ गई थी। तुम्हें खुद नहीं इल्म, डैडी कितनी बड़ी परेशानी से संभले हैं। ज़रा वो ठीक हो जाएं, अभी तो पूरा माह पड़ा है शादी में। वो चुप सी हो गई थी। किरण आकर मम्मा के साथ बरी की खरीदारी करवाएगी। मम्मा चाहती हैं कि मैं भी साथ हूँ, मगर अब मैं सिर्फ आखिरी हफ्ते जाऊँगी। तुम्हारी मम्मा को चाहिए कि राबिया मारुति को साथ लेकर बरी की खरीदारी करवाएं। तुम भी तो मेरे साथ जाकर अपनी चॉइस से बरी की थी ना। उन्होंने जताने वाले अंदाज में कहा था। वो गुलाबी पड़ गई, लेकिन फिर दिल में टीस सी उठी थी तो इसके कौन से जज्बे तकमील पाए। हर तमन्ना तो सितमगर ने बर्फीले जज्बों की नज़र कर दी थी। खुदा न करे कि इसकी भाभी का नसीब ऐसा हो। हंसती आंखें जल्द मिला सी गई थी। वो बड़े गौर से इसकी कैफियत जांच रहे थे। शातिर कहीं के इसने जल कर सोचा, फिर इससे खाना भी ढंग से न खाया गया। वो जल्दी उठ गई थी। वह उसामा, मुमताज़, तुमने तो भला इसको कौन सा सुख दिया जो एक बरी की खरीदारी का ताना देने बैठ गए। तुमने तो इसको बीच में ही छोड़ रखा है। इन्हें इस बोलती आंखों, गुलाबी रंग और तीखे नकुश वाली लड़की से नदामत सी महसूस हुई थी। वो कुछ सोचते हुए टेबल से उठ गए थे। वो वाकई वादे की पाबंद निकली। परवेज़ की शादी में सिर्फ चंद रोज़ कबल ही गई थी। मुमताज़ साहब बिल्कुल ठीक ठाक हो चुके थे, ऑफिस भी चले जाया करते थे। किरण नपिया ने भी इसे कहा कि वो पहले आए, मगर वो डटी रही। मौक़िफ़ ये था कि बीमार ससुर को छोड़कर कैसे जाए, फिर जिस शय में इसके ख़ावंद की रज़ा हो। पर कैफ उसामा इसके इस जज्बे से बहुत मुतासिर हुआ था। उन्होंने इसके बारे में जो गलत किस्म का इमेज कायम कर रखा था वो टूट गया था। इसकी इन अनथक मेहनतों, चाहतों और मशक्क़त की पासदारी ने धीरे धीरे इन्हें अपना सीट बना लिया था। बस वो और भी मौके के मुंतज़िर थे कि अब कोई प्यारा सा वाक़या हो और वो इस पर हारे दिल खोल के इसे अपनी बाहों में ही समेट लें। उन्होंने बड़ी चाहत से इसके लिए शादी पर जाने के लिए नए मलबूसात, ज्वेलरी, जूते वगैरह खरीदे थे। फिर डैडी की आड़ लेकर उन्होंने कहा कि इस घर की बहू शान तरीके से शादी में शरीक होगी। इसे थमा दिया। वो बेहद खुश हुई थी, लेकिन वो अपना नाम लेकर देते तो वो मज़ीद मुतशक्कर होती। ये खुशी भला इसके नसीब में कहाँ थी। वो दिल ही दिल में सोच कर
रह गई थी। फिर फंक्शन के आगाज़ पर वो तकरीबन हर रस्म में शामिल रही थी। शुक्र अल्लाह का कि वरना लोगों की मशकूक नज़रों का वो सामना किस तरह कर पाती। ये मेहंदी की रात का वाक़या था। मेहंदी लेकर जाना थी। किरण अपिया और इसके दोस्तों ने इसरार किया कि आज तो सहर अपने खुशगुलू होने का और अपने रक्स के ज़रिए लड़की वालों को मात ज़रूर देगी। लेकिन उसामा जो थोड़े फासले पर खड़े परवेज़ से बात कर रहे थे, हैरत ज़दा रह कि जब सहर ने बड़ी रसानी से ना सिर्फ इनकार कर दिया बल्कि ये भी कहा, दोस्तों अब मेरी ज़िद से इस भर से आगे निकल आई है। लड़की वालों को मात देने की क्या ज़रूरत है, जबकि हम इनकी कीमती हीरो जैसी बेटी लाकर वैसे ही फ़तह आज़म बन गए हैं। इनकी मात ही मात है। सब हैरान रह कि भाई ये क्या फ़ाइल है, तुम गैरों की शादियों में सामने नाचती थी, अब सगे भाई की शादी में ये इनकार। सरगोशियाँ होने लगी, लेकिन वो टेस्ट से मिस ना हुई थी। लेकिन किरण अपिया ने बात आई गई कर दी कि ये लड़कियाँ रक्स के लिए तैयार की गई थी, लेकिन इस इनकार ने उसामा मुमताज़ के दिल में इस कदर मंजिलियत बढ़ा दी, वो मज़ीद करीब आ गए थे। शादी बाहुसन खूबी अंजाम पाई गई थी। दावत वलीमे के बाद वो उसामा मुमताज़ के कहने पर अपने घर लौट आई थी और इस्तेजाब के मारे साकित रह गई जब इसने देखा कि न सिर्फ हर शय करीने से लगी है बल्कि पूरी कोठी साफ सुथरी थी। किचन के तमाम बर्तन धुले हुए तरतीब से लगे हुए थे, कोई कपड़ा धुलने वाला ना था, बेडशीट्स भी धुली हुई थी। हैरत का मज़ीद शौक तब लगा जब इसने देखा कि 2 अडेर उम्र मुलाजिम से स्नान करके आई थी। पुराने नौकर फिर लौट आए थे। सामा मुस्कुराहट रोकते बाहर खड़े थे। इसने इन्हें खाना बनाने की हिदायत की। खुद हाथ मुँह धोने के लिए बाथरूम में चली गई थी। कचरे के सादा से सूट पर इसी कलर का दुपट्टा लिए वो बड़ी फ्रेश और दिलकश लग रही थी। ये निज़ाम में तब्दीली हैरत है, किसका कारनामा है? वो गालपन अंकल मुमताज़ का। कितने स्वीट है अंकल आप। शादी के हंगामों में नींद भी कहाँ पूरी होती है, इसलिए वो अपने बेडरूम में आके सो गई थी। मुलाजिमा जब इसे जगाने आई तो उसकी मखमूर आंखों में अभी तक नींद की कमी के बायस गुलाबी डोरे तैर रहे थे। टेबल पर न सिर्फ उसामा साहब बल्कि मुमताज़ साहब भी इसका इंतजार कर रहे थे और जल्दी से उठकर हाथ मुँह धोकर सर पर करीने से दुपट्टा जमाए ड्राइंग रूम में दाखिल हो गई थी और वहाँ वो इसकी वजह से हाथ रोके बैठे थे। आओ बेटी, अदाब अंकल अदाब। वो भी मुस्कुरा कर बोले। फिर खाना खाते हुए इधर उधर की बातें होती रही थी। शादी कैसी रही सहर बेटी? एकदम फाइन अंकल, सच में मेरी भाभी बहुत स्वीट है, बड़ी चार्मिंग और हंसमुख है। हमें तो अब सहर बेटी तुम्हारे अलावा किसी की बहू भाती ही नहीं है। खुदा तुम दोनों का साथ सलामत रखे, आमीन। बेटी हमने फैसला किया है कि अब हमारे अदारे से ही एक नया पर्चा करतास निकाला जाएगा जिसकी अदारत तुम खुद करोगी हैं। इसने हैरत से इन्हें देखा था। अरे क्या तुम्हें नहीं मालूम? वाह ये भी खूब रही। हम पहले ही कहकशां निकाल रहे हैं जिसमें हमारा फर्जंद ना सिर्फ कलमी नाम से लिखता है बल्कि पूरा निज़ाम इसी के सर पर चलता है। वो इस पर इस शौक से समझ ना पा रही थी। तुमने भी साहबजादा फ़ारूकी अहमद का नाम नहीं पढ़ा? वो ये उसामा साहब ही हैं। उन्होंने मज़ीद कहा और सहर का जी चाहा वो सर पीट ले। इसके साथ क्या हो रहा था? वो अपने ही शोहर से अपने ही मुतालिक मशवरे मांग रही थी। उसामा मुमताज़ धीरे से मुस्कुराते रहे थे। कितने बड़े एक्टर हो तुम उसामा। मुमताज़ कभी पता ही ना चलने दिया। वो तो क्या वो इम्तिहान में कामयाब होगी? पहला खुशकन ख्याल इसके जहन में बिखर गया था, लेकिन नहीं, इसने तो अभी तक एक मर्तबा भी इज़हार फ़तह न किया था। फिर तुमने क्या सोचा उसामा का साथ दोगी पर्चा निकालने में? जी क्यों नहीं। अच्छा तो मामला डन हो गया। मुमताज़ साहब ने रजामंदी का मुजाहरा किया। फिर खाना ख़त्म होने तक इस मौजू पर बहस होती रही। वो भी खुश दिली से शरीक रही थी। अच्छा तो ये तुम थे साहबजादा फ़ारूक अहमद साहब? वो धीरे से खुद से मुखातिब थी। तुम क्या हो? मुसव्वर, अदीब, शायर, बिजनेसमैन, आला दर्जे के मफकर, सबसे बढ़कर नेकी के पुरस्तार नेक चलन मुसलमान तुम मुझे चाहते हो? नेक बाकिरदार बाहया वफाशुआ समझते हो? अब तो मैं नाम नहाद सस्ती शोहरत के हिसाब से भी निकल आई हूँ। फिर मुझे मुकम्मल तौर पर तस्कीन क्यों नहीं कर लेते? क्या अब भी तुम मुझे वही छिछोरी सी कम ज़रफ़ रकासा टाइप लड़की समझते हो? अब तो मैंने अपनी हर बुराई को अपनी ज़ात से धो डाला है, खून जिगर से इन दागों को मिटा डाला है जो तुम्हारा रास्ता रोका करती थी। अब मुझे मजबूत बाहों में क्यों नहीं थाम लेते? देखो ऐसा ना हो कि तुम्हारा तर्ज तकाफुल मुझे बिन मौत मार डाले। उसामा मुमताज़ वो जो बिला तकाने के क्लब से बड़े दुख से इसकी तस्वीर के रूबरू खड़े कहे जा रही थी। फिर शिद्दत करब से इसकी आवाज़ भर आई थी और वह तस्वीर पर सर टिकाए बेख्तियार होती। बस बहुत हो चुकी। अब तो मुझे इन तीर गई भरे शबे रोज़ से निकाल कर अपनी महकती कुर्बतें बख्श दो। तुम इतने कठोर तो नहीं हो? मेरी हर तकलीफ पर तो तरफ शाया करते हो। फिर तुम्हें किस तरह गवारा है कि एक मोहब्बत करने वाली तुम्हारी अपनी शरीके हयात तुम्हारी ही बेगानगी के तीरों से घायल होकर मिट जाए, वो फना हो जाए। ऐसा दिल शहजादे में कब से बाहें वाक़ई तुम्हारा इंदा रास्ता तक रही हूँ। कब तक, आखिर कब तक? बस सहज ही अब आपका इंतज़ार इम्तिहान मुसलसल इख्तिताम तक पहुंचा है। आपका नर्म दिल शहजादा आपको बाहों में थामने के लिए तैयार खड़ा है। उनकी आवाज़ सुनकर बौखला गई थी। उसके हाथ से तस्वीर छूटकर कालीन पर जा गिरी। जो कि कालीन
پر محفوظ ہو گئی تھی۔ اسامہ نے سہمی ہوئی آہوں چشم لڑکی کو اپنے بازوں میں جکڑ لیا تھا۔ تمہارا مقام اب ان قدموں میں نہیں بلکہ ان فولادی باہوں میں ہے۔ یہ جو کچھ بھی میں نے کیا جانے یا تمہاری بھلائی کے لیے کیا ہے، اگر میں ایسا نہ کرتا تو تم آج بھی کسی محفل میں اپنے حسن کا جادو، آواز کا ترنم اور سراپے کا لوچ بکھر رہی ہوتی۔ تم نے لوٹ تو پہلے ہی نظر میں لیا تھا، لیکن تمہاری ہی باغیانہ روش آزادیوں نے تمہیں میری نگاہوں میں پتھر بنا دیا۔ مجھے تو مچھلی کی حیا لڑکی پسند تھی، جو گھرداری میں مات نہ کھانے والی ہو، شوہر کا ہر لحاظ سے ساتھ نبھانے والی ہو۔ محض فیشن پرستی کی دوڑ میں آگے بھاگنے والی لڑکیاں مجھے زہر لگا کرتی ہیں، مگر قسمت کے دل دغا بھی ایسی ہی لڑکی پر دے گیا۔ پھر میں نے تمہیں چند جگہ اور پرکھا، اندازہ ہوا کہ خام مال ہے، اپنی مرضی کے مطابق ڈھالا جا سکتا ہے۔ پھر تم سے شادی کی اور تم نے دیکھ لیا کہ تم لوہا نہیں ہیرا بن گئی ہو۔ جیسی میں چاہتا تھا اب تم اسی طرح کی ہو، میری جان کے نزدیک تر۔ وہ اس کے چوڑے سینے سے لگی گہری سانسیں لے رہی تھی، جیسے اس کا دم نکل رہا ہو۔ وہ اسے یوں ہی باہوں میں سمیٹے بیڈ تک لے آیا تھا۔ اب دیکھنا ہمارا یہ ملاپ کتنا قوی ہوگا۔ ہم آج شام کی فلائٹ سے ہی کراچی سے پشاور، پھر پشاور سے چترال اور چترال سے کلام جا رہے ہیں۔ ان جھومتی بہاروں، آبشاروں اور کہکشاؤں والی حسین جگہ پر ہم اپنی سہاگ رات اور ہنی مون منائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ وہ کچھ بول بھی نہ پائی تھی۔ رب تعالیٰ نے اس کی کوئی بھی دعا رائگاں نہ کی تھی۔ چاہنے والا شوہر، ہر طرح کی آسائشات، کائنات کی وسطوں جیسی محبت، کسی شے کی کمی تھی۔ اب تو اس کی اپنی ہستی مکمل تھی، جس پر فخر، اعتماد اور بھروسہ سب ہی کچھ کیا جا سکتا تھا۔ وہ خود کو چھڑا کر باتھ روم میں گھس گئی تھی۔ وضو کیا اور چند لمحوں بعد وہ اللہ کے عزو سجدہ ریز تھی، جس نے اس کی شبانہ روزمرہ محنتیں ٹھکانے لگا دی تھی اور مہکتی قربتوں سے اس کا دامن بھر دیا تھا۔ جب اس نے سلام پھیرا تو اس کے لبوں پر پیاری سی مسکان بکھر گئی تھی۔ وہ بھی مقابل جائے نماز پر کھڑا نماز شکرانہ پڑھ رہا تھا۔ طمانینت سے وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے مسرور کے مسرتوں کے آنسو بہانے چلی تھی۔ ختم شد۔ اسٹوری ریڈر سے تھا ناول۔ تو اگر پہلے تو بات کریں کہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میری اردو کوئی اتقاص نہیں ہے، تو اس میں اگر میرے سے پڑھنے میں کوئی مسٹیک ہوئی ہو تو آپ لوگ پلیز اگنور کیجیے گا۔ دوسرا آتے ہیں ناول کی طرف۔ تو مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آئی کہ وہ ٹھیک ہے، وہ ماڈرن تھی، ہائی سوسائٹی کی رہنے والی تھی وہ، لیکن اگر مجھے لگتا ہے کہ وہ اسے پیار سے بھی سمجھاتا تو اس نے سمجھ جانا تھا۔ جتنا میں نے، اگر اس کی پہلی نصیحت جب وہ گاڑی میں بیٹھتی ہے اس نے کی تو وہ اس کے دل پہ اتنی لگی، تو اگر وہ اسے پیار سے سمجھاتا تو اسے لگنا تھا کہ وہ، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس نے ہو جانا تھا۔ اور دوسرا پھر اس کے بھائی کی شادی تھی، اس نے اسے جانے بھی نہیں دیا، وہی کہ گھر کون سنبھالے گا، میرے باپ کا خیال کون رکھے گا، اگر تم چلی گی تو یہ وہ فلاں فلاں۔ اور لڑکی جو اس میں ہیروئن ہے وہ بھی یہی کہہ رہی ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ عورت کو جھک جانا چاہیے، چاہے آگے مرد جیسا بھی ہو، یہ بھی ہو وہ بھی ہو، ٹھیک ہے۔ وہ جو ہے وہ جو کر رہی تھی غلط ہے۔ وہ شادی پہ جو ہے وہ فیملی فنکشن ہوتا تھا، وہاں پہ ڈانس کرتی تھی، یہ کرتی تھی، لیکن اگر یہ اسے پیار سے سمجھایا جاتا، کیونکہ اس کے ماں باپ نے اسے کھلی چھوٹ دی ہوئی تھی، تو یہ غلطی تو اس کے ماں باپ کی بھی تھی، تو وہ اگر اسے پیار سے سمجھاتا تو وہ سمجھ آتی۔ اس کے علاوہ اس میں کوئی برائی نہیں تھی، مجھے تو اس لڑکی میں کوئی برائی نظر نہیں آئی۔ مطلب وہ آ کے اس نے کھانا بنانا بھی سیکھ لیا تھا اپنے گھر ہی، پھر جب وہ سسرال میں آئی تو اسے ہر ایک چیز آتی تھی، تو اگر وہ اسے یہ ساری چیزیں پیار سے بھی کہتا تو وہ اس نے مان جانا تھا، اس نے یہ ساری چیزیں کر لینی تھی، لیکن اس کو طنز کرنا، اس کو ہر ایک چیز پہ جو ہے وہ ٹارچر کرنا، جتنی دیر وہ کہہ رہا تھا کہ تم میرے امتحان میں پوری نہیں ہوگی، اگر اس امتحان میں پورا اترنے سے پہلے ہی اس دماغی طور پہ ہی اس کا دماغ کی کوئی نسی پھٹ جاتی اور مر جاتی پریشانی کی وجہ سے، ٹینشن کی وجہ سے، تو پھر کیا ہوتا۔ مجھے خیر اتنا کوئی، یہ جو اس ناول کا ہیرو ہے، اتنا کوئی پسند نہیں آیا۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس نے وہ چیز غلط کی، لیکن مجھے یہ چیز لگتی ہے کہ یہ سب کچھ فضول تھا، کہ اس نے شادی کی پہلی رات ہی اسے کہا کہ جو ہے تم میرے پسند کے مطابق ڈھلو گی تو پھر ہی میں جو ہے وہ آگے ہماری جو ہے راہیں ایک ہوں گی، نہیں تو نہیں ہوں گی۔ تو تم نے اسے ایک دو بار آزمایا، تمہیں پتہ چل گیا کہ وہ کس طرح کی لڑکی ہے،
تو تم اسے آرام سے بھی اگر ایک دو بار سمجھاتے تو میرے خیال سے تو اس نے ایک بار میں ہی سمجھ آنا تھا، بعد میں پھر اپنی زندگی کی شروعات صحیح طریقے سے کرتے، لیکن اسے اتنا ٹارچر کیا دماغی طور پر، اس سے طنز کیے، وہی حرکتیں کی جو ایک جاہل اور ان پڑھ اور جس کو کوئی سینس نہیں ہوتی وہ اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہے، وہی حرکتیں اس میں بھی اس نے کی۔ لیکن مجھے حیرت یہ بھی ہو رہی ہے کہ رائٹر مین نے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ جو ہیروئن صاحب ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ میرا شوہر بالکل ٹھیک کر رہا تھا، یعنی کہ وہ اتنا تمہیں ٹارچر کر رہا تھا دماغی طور پر، اگر اس کی وجہ سے تم اوپر خال کے حقیقی کو جا ملتی تو کیا پھر بھی کہتی کہ میرے شوہر نے یہ چیز کی ہے وہ ٹھیک کی ہے؟ خیر مجھے تو یہ چیز صحیح نہیں لگی۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ اسے جو ہے وہ اسے آرام سے یا تھوڑی دیر کے لیے ایک دو دن کے لیے اس سے اگر وہ ناراض رہتا یا اسے اپنی یہ چیز دکھاتا، اس نے 2 دن میں ہی ٹھیک ہو جانا تھا، ٹھیک کیا ہونا تھا، اگر اسے پیار سے سمجھاتا اس نے ٹھیک ہو جانا تھا۔ خیر مجھے یہ اس میں جو ہیرو کا کریکٹر ہے مجھے تو کوئی اتنا خاص نہیں لگا، خیر مجھے بڑا پاورفل لگ رہا تھا کہ وہ اس کا کریکٹر ہوگا، لیکن اس نے جو حرکتیں کی ہیں اس میں وہی ٹپیکل مردوں والی حرکتیں کی ہیں کہ نہیں جانا، سسرال نہیں جانے دینا۔ مطلب یہ سسرال نہ جانے والی مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس کی پسند میں ڈھل جائے، یعنی کہ اس کی پسند میں یہ بھی ہے کہ 24 گھنٹے میرے پاس رہے، میرے باپ کی خدمتیں کرے، اپنی اور ماں باپ سے ملنے نہ چاہے، اور وہ بھی تب جب اس کے بھائی کی شادی تھی، اس کا اکلوتا بھائی، اور وہ اس نے اسے وہاں پہ جانے نہیں دیا۔ اور مجھے اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ جو ڈانس کرتی تھی اس کا اور اس کے ادھر جانے کا، شادی کی تیاری کرنے کا، وہ کیوں نہیں جانے دے رہا تھا؟ یہاں پہ تو دیکھا جائے تو وہ سیلفش بن رہا تھا نا، کہ اس کا اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا، اپنے گھر کو دیکھ رہا تھا کہ میرے گھر کو کون سنبھالے گا، میرے باپ کو کون سنبھالے گا، مجھے کون سنبھالے گا، میری ضرورتوں کو کون سنبھالے گا۔ یہ نہیں دیکھ رہا تھا کہ اس نے کتنی چیزیں برداشت کی ہیں، کتنی چیزیں کی ہیں۔ اگر اسے اس چیز کا احساس ہوتا تو وہ جو ہے اتنی چیزیں نہ کرتا۔ ہاں لاسٹ پہ آ کے اس نے ملازمہ جو ہے واپس بلا لی، سارا کچھ کر لیا صرف اسے یہ احساس دلانے کے لیے، یا ایسا ہوتا کہ وہ اپنے گھر میں بالکل بھی کام نہیں کرتی تھی یا اسے کچھ بھی نہیں آتا تھا تو یہاں پہ آ کے اس نے سکھایا، اور یہ بھی اگر اسے کچھ نہیں بھی آتا تھا تو اسے آہستہ آہستہ چیزیں سکھاتا تاکہ جو ہے وہ ساری چیزیں ہوتی، لیکن طنز کرنا یہ کرنا، خیر مجھے یہ چیز تو بالکل نہیں اچھی لگی۔ مجھے تو اس کا ہیرو کچھ اتنا خاص نہیں لگا، ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو خاص لگے، کیونکہ ہر ایک کی اپنی اپنی چوائس ہوتی ہے۔ تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو اس ناول کا ہیرو کس طرح کا لگا، آپ لوگوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ چاہے 1 لفظ میں کریں یا 2 لفظ میں کریں یا 3 لفظ میں کریں، لیکن آپ نے لازمی کمنٹ میں بتانا ہے مجھے، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا، ویڈیو کو لائک کیجئے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔